दिन है खुशी का है ईद है नाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, वेलकम अगेन। प्रोग्राम है फैज़ान ईद और हमारे प्रोग्राम के मेज़बान हैं रुकन शूरा मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी। मैं भी उनके साथ ही हूँ। इंशाअल्लाह कुछ देर में आप भी तशरीफ़ ले आएंगे और प्यारे प्यारे मेहमान इस्लामी भाई भी हमारे साथ होंगे, मुफ्तियान कराम भी होंगे। मदनी चैनल की कोशिश ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स दिखाए जाएं, सिखाया जाए और ईद की खुशियाँ आपके साथ बांटी जाएं। खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं ना, खुशियाँ जितनी बांटी जाएं बढ़ती हैं, जितना ज़्यादा उन्हें शेयर किया जाए बढ़ती हैं। और अपनी खुशियों में अपने मोहब्बत करने वालों को शामिल रखना चाहिए। और मदनी चैनल का तो ये अज़म रहता है कि हर इवेंट पर आपके साथ शेयर किया जाए और आपको शामिल रखा जाए और इल्म दीन भी सिखाया जाए, गुनाहों से भी बचाया जाए। ये क़िबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास क़ादरी साहब की तालीमात का एक ज़बरदस्त हिस्सा है कि मदनी चैनल के नाज़रीन को अच्छे अच्छे ट्रांसमिशंस देकर, अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स देकर इनके साथ अपनी खुशियाँ भी बाँटें और इन्हें गुनाहों से भी बचाएँ। बिलखुसूस गुनाहों का सिलसिला जो है वो बढ़ता चला जाता है। रमज़ान के बाद एक तरह से शैतान अपने बहुत ज़्यादा वार के साथ आता है, पूरी तैयारी के साथ आता है। हदीसों में भी मिलता है कि जब ईद की रात आती है तो शैतान जो है वो रोने लगता है, सर पे खाक डालने लगता है और इसके जो साथी आली मवाली होते हैं वो पूछते हैं कि क्या हुआ तुझे, तू क्यों ये कर रहा है? तो वो कहता है कि अल्लाह ताला ने आज उम्मत मोहम्मदिया को बख्श दिया है और उन पर रहमत के दरवाज़े खोल दिए हैं वगैरह वगैरह। तो फिर उन्हें वो सिखाता है कि अब इन्हें लज्जतों में लगा दो, शहवतों में लगा दो, ख्वाहिशात में लगा दो, गुनाहों में लगा दो, नाफरमानियों में लगा दो। और फिर हम देखते भी हैं कि शैतान की आज़ादी जो है वो नज़र आने लगती है। ऐसे काम जो पूरे रमज़ान में हमें नहीं दिखते थे, चांद रात को या ईद के दिनों में खुलने लगते हैं। और इस बार काफ़ी कम है ये सिलसिला। कई ममालिक में बहुत ज़्यादा सख्त लॉकडाउन है। हमारे यहाँ भी एक तरगीब है कि आप अपने घरों से कम निकलें और लॉकडाउन वगैरह का सिलसिला चल रहा है। और इसमें लोगों की भलाई का ही उनसर नज़र आता है कि लोग अपना ख्याल रखें और एहतियातें करें। लेकिन इसके बावजूद गुनाहों का सिलसिला ऐसा नहीं है कि बिल्कुल थम गया है। ऐसा नहीं है कि टी वी चैनल्स पर भी सब चीज़ें दुरुस्त हैं। आप समझते हैं मुझसे ज़्यादा इस बात को। तो मदनी चैनल की एक काविश होती है कि आपको अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स देकर, नाते सुनाकर, तिलावत सुनाकर, हदीसें सुनाकर, कुरान और हदीस पर बात करके, उलमा की ज़ियारत करवा के, अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स देकर गुनाहों से बचाया जाए और नेकी की बातें सिखाई जाएँ। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ज़िम्मेदारान ये कोशिशें करते हैं। रुकन शूरा मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी हमारे सिलसिले के मेज़बान हैं। वेलकम। अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक हैं हज़रत? अल्हम्दुलिल्लाह। तशरीफ़ लाएँ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? आज ईद का दूसरा दिन भी आप सबको बहुत मुबारक हो और अल्लाह करीम ये सारे दिन और अगले भी सारे दिन हमारे लिए खैर वाले फरमा दे, बरकत वाले फरमा दे। माशाल्लाह अशफाक भाई ने इब्तिदाइया ज़रूर इरशाद फरमा दिया। और आज हम ईद मना रहे हैं या ईद की बातें गुफ्तगू करेंगे हमारे बड़े ही प्यारे अमीर अहले सुन्नत की आँखों के तारे, दावत इस्लामी की मरकज़ी मजलिस शूरा के अरकान के साथ। कुछ हमारे साथ यहाँ होंगे और कुछ हमने यूँ समझिए कि ऑनलाइन भी अपने साथ शामिल किया है। तो इंशाअल्लाह जैसे जैसे अरकान शूरा शफ़क़त फरमाते रहेंगे। ज़ाहिर है कि ईद के दिनों में भी बहुत सारी मसरूफियात अरकान शूरा की होती हैं, तंजीमी तौर पर भी। ईद का पहला दिन ज़ाहिर है कि वो फ़ित्रे के मामलात, उसके स्टॉल्स, फिर चूँकि एक बहुत बड़ा हल्का अहबाब होता है तो फिर उनके साथ अटैचमेंट, यानी ये पूरी फैमिली है ना दावत इस्लामी। अब जो रीजन ज़िम्मेदार हैं, अब देखें तो इतना बड़ा रीजन वो सारा उनके ज़िम्मे है। तो अच्छा, एक और बात भी आपको बताऊँ, ये अरकान शूरा से भी डिस्कस करनी है। जब इतनी बड़ी जिम्मेदारी होती है ना, तो ईद के दिन सारी अच्छी खबरें नहीं आ रही होती हैं। ईद के दिन भी कई लोगों के घरों पे जनाजे के तौर पे जाना पड़ता है, या जिनके घरों पे एक दो दिन पहले इंतकाल हुआ हो, सोयम वगैरह हो, और फिर वो ज़ाहिर है कि अब वो जिम्मेदार बड़ा अटैच होता है ना आपसे, आपके साथ पूरा साल काम किया, अब उसकी दुख में गुजर रही है। अच्छा, अब ये जो कोरोना वायरस वाला मामला है उसमें भी कई लोग परेशान हैं। तो अरकान शूरा को बहुत सारे एस्पेक्ट्स को लेके चलना पड़ता है। जितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है, पूरी फैमिली है, ठट्ठा के या उस तरफ के निगरान काबीना है, उनकी तबीयत बहुत सीरियस है, अल्लाह पाक उनको शिफा अता फरमाए। तो वहाँ के जिम्मेदार
का मैसेज आया था कि वो हॉस्पिटल में आईसीयू में चले गए हैं। अच्छा। और मेहरबानी करें दुआ करें। तो फिर मैंने कहा हाजी अमीन से भी आप बात करें। तो मैं ये सोच रहा था कि यार अब हाजी अमीन के लिए ज़ाहिर निगरानी काबीना एक तरह से टीम मेंबर होता है। जी जी। रुकन शूरा रीजन जिम्मेदार के बाद वो हमारा मेन बंदा होता है, जोन के बाद निगरानी काबीना, फिर डिवीजन। अल्लाह पाक सबकी हिफाजत मैं इस वक्त जी तकलीफ ज़ाहिर अब तकलीफ है तो अब उसके बाद अब जिम्मेदारी आपकी बढ़ जाती है। तो यदि आप कुछ लोग होते होंगे जो खुशियाँ ही खुशियाँ बस उसी की बात चल रही होती है, लेकिन जब इस लेवल पे बंदा आ जाता है ना तो उसको बाज़ औक़ात खुशियों के दिनों में भी ऐसे ऐसे टेंशन भी साथ चल रहे होते हैं और उसको लेके चलने पड़ते हैं। तो ये काम का हिस्सा है। अल्लाह पाक सारे बीमारों को शिफा अता फरमा। यकीनन कुछ घरों में तो बहुत खुशियाँ हैं, कुछ घरों में यकीनन गम भी होंगे। अल्लाह उनको सब्र अता फरमाए जिनकी इन पिछले दिनों में ही जिस घर में इंतकाल हुआ या जिस घर में बीमार इस वक्त मौजूद हैं, सख्त बीमार हैं, अल्लाह पाक उन्हें शिफा दे और ये खुशियाँ हमारे लिए हकीकी खुशियों में तब्दील हो जाए। हमारे साथ माशाल्लाह अदनान शेख भाई भी हैं, माशाल्लाह आपको भी मरहबा भी कहते हैं, ईद मुबारक भी कहते हैं। तो अभी भाई ये बताएं कि ईद के दिनों में जहाँ खुशियाँ होती हैं वहाँ पर एक चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, वो है मिठाई। स्वीट डिश जी घर में भी पकती है, मिठाई की दुकानों पे कल ईद की नमाज के बाद अच्छा इतना रश था। अभी भी रश है? अभी तो खैर ईद के दिन भी इन ईद में भी रश था? ऐसा रश था अच्छा कि यूं कहिए कि मतलब ईद जो दुकान है ईद की नमाज के बाद ही उससे कितना कितना फीट दूर तक 10, 20, 50 फीट तक लाइनें लगी हुई थी। अच्छा। और मैं परेशान कि यार इन एक बुजुर्ग को मैंने देखा, बिल्कुल सफेद दाढ़ी, थोड़ी सी कमर भी झुकी हुई, लाइन में लगे हुए, उनका नंबर होगा 50वां 55वां। अल्लाह। मैं सोच रहा था यार, मेरे साथ एक इस्लामी भाई थे, मैंने कहा इस बाबा जी को कितनी मजबूरी होगी मिठाई खरीदने की, कि कितनी जरूरत की वजह से ये खड़े होंगे, वरना इनको तो घर पे जवाब देना मुश्किल पड़ रहा होगा। क्या होगा? इसको पॉजिटिव ले लें, हंसते हुए कह रहा था। हाँ, इसको पॉजिटिव ले लें कि इन बुजुर्गों को अपने बच्चों का और अपने आने वाले मेहमानों का कितना ख्याल है। ये ख्याल इनको कैसा मतलब ये लेके हुआ है। हाँ, ईद जो है वो बगैर मिठाई के या बगैर स्वीट के, अच्छा मिठाई की दुकानों पे और भी बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो हमारे दस्तरखान को जीनत बख्शती हैं। जी जी। अगर इसमें नीयत अच्छी हो तो ज़ाहिर सवाब भी मिलेगा। आप नाजरीन को ये भी बताएं कि इसमें एहतियात क्या करनी है, और पहले अपने बारे में बताएं कि आप कैसे बचते हैं, आपको भी एहतियात है इसमें? देखिए मिठाई जो है ना वो मैं समझता हूँ कि सभी को अच्छी लगती है और मीठी चीज़ वैसे इंसान को अच्छी लगती है, लेकिन एक लिमिट तक खानी चाहिए और ये कि उसमें एहतियात ही करनी चाहिए। अमीर अलैहिस्सलाम का जुमला बड़ा प्यारा है, डर डर के खाना चाहिए। यानी खाने में भी जो है ना ये खौफ होना चाहिए कि थोड़ा खाना है। तो ये इस तरह अगर करें, और ख़ास तौर पे जो डायबिटिक हैं, जो शुगर पेशेंट हैं, उनको तो बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। तो जान है तो जहान है, थोड़ा एक बार खा लें। मैं पर्सनली मेरा एक फार्मूला कह लें या क्या मेरी थोड़ी सी अपनी ऑब्जर्वेशन है, ये तो हमने सुना ही है ना कि हमारा दाने दाना लिखा हुआ है, हमारा रिस्क लिखा हुआ है। मेरा मानना ये कि इसी तरह हमारा शुगर भी, हमारी चिकनाहट भी, जो भी है ना वो सब ज़ाहिर अल्लाह के पास तो सारा रिस्क हमारा लिखा हुआ है। अब मिसाल है, दुनिया में आपको कोई 10,000 रुपये दे दे, आपकी मर्जी आज ही खर्च कर दें, आपकी मर्जी रोज के 100 रुपए करें तो कई महीने तक चलेंगे। सही है। तो ये जो मीठा है ना ये लिखा हुआ है नसीब में। मिसाल के तौर पे मेरे नसीब में इतना मीठा लिखा, अब मैं या तो जल्दी जल्दी खा के खत्म कर लूं और फिर शुगर हो जाए, डॉक्टर साहब कहें अब नहीं खा सकते। जितना चिकना खाना है जनाब, कोलेस्ट्रॉल जमा करना है पिज़्ज़ा में, पराठे में, चीज़ में, बर्गर में, वो खा लिया जल्दी जल्दी, उसके बाद कहते हैं भाई अब हार्ट अटैक होने वाला है, या अल्लाह ना करे आपकी वेन्स बंद हो गई हैं, फिर सारी चिकनाहट, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, चिकनाहट बंद हो जाती है। तो ये जब हमारी एक अमाउंट हमारे पास है तो उसको अगर आप चाहते हैं कि जिंदगी की आखिरी सांस तक आप सबको इंजॉय करें तो थोड़ा थोड़ा खाएं, तो थोड़ा थोड़ा खाएंगे तो ये खाते रहेंगे। और एक साथ आप कहें कि नहीं जनाब आज ईद का दिन है 1 किलो मिठाई मैंने ही पूरी खानी है, तो फिर ऐसा ना हो जल्दी कोटा पूरा हो जाए। अल्लाह आप सबको सेहत दे। आपके वालिद साहब मरहूम अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। वो एक बार मंच पर साथ थे, एक महफिल के बाद खा रहे थे, उन्होंने भी इसी किस्म की बातें मुझे की थी, आज आप कर रहे हैं जी कि खाओ अच्छा लेकिन थोड़ा थोड़ा खाओ। तो माशाल्लाह हम बहुत मोहब्बत फरमाते थे। मैंने कहा माशाल्लाह आपकी इतनी प्यारी उम्र है और इतनी तवील उम्र का और सेहत का राज क्या है। उन्होंने कहा हमेशा अच्छा खाओ लेकिन थोड़ा थोड़ा खाओ। मैंने सफ़र में भी आपको देखा, चूंकि जहाँ पर आपने जाना है तो वहाँ पर आपने शायद पहली बार जाना है और फिर वो आखिरी बार ही हो, उनके बाद उसको उम्मीद भी कम होती है कि वो इतनी मसरूफ शख्सियत दोबारा इस मुल्क में आए और फिर हमारे घर पे भी आए, तो वो पूरी कोशिश करते हैं अच्छे से अच्छा दस्तरखान सजा दें। ऐसा ही है। अब उसने तो पूरा एफर्ट करके 4 दिन बाद वो दस्तर सजाया, आप 1 घंटे पहले उस ऐसा ही दस्तरखान चक्कर आए होते हैं। मैं ये नोट कर रहा था, अब हर दस्तर पे 2-2, 3-3 मिठाइयाँ और एक शुगर का मरीज साथ, लेकिन जो है ना आप दिल भी नहीं तोड़ते थे और एहतियात भी करते थे, और यही कि थोड़ा थोड़ा खाएं लेकिन अच्छा खाएं, हेल्दी खाएं। हाँ, ये हेल्दी खाने वाली बात भी जो है ना इसमें भी पता नहीं कहनी चाहिए नहीं कहनी चाहिए। मैं एक जुमला कहता हूँ कि अगर बदपरहेजी करनी भी है ना तो फिर ब्रांडेड करो।
ٹھیک ہے نا. اب ہر میٹھا کھا لو یار تو پھر ایسا نہ کرو. یہ پھر بالکل اعلیٰ کوالٹی. اب پھر اگر اب مثال کے طور پہ آپ کو ہر بندہ ہی ہر چیز میٹھا دے رہا ہے تو نہ کھائیں. آپ کو بہت کوئی چیز پسند ہے تو تھوڑا بچا کے رکھیں, پھر اس کی تھوڑی چیز کھا لیں. اب ہوتا کیا ہے کہ تھوڑا تھوڑا کھانے کے چکر میں بھی اتنا سارا کھا لیتا ہے آدمی میٹھا کہ وہ بھی زیادہ ہو جاتا ہے. تو بہرحال احتیاط جو ہے وہ کریں, اپنی صحت کا خیال رکھیں. ان 3 دنوں میں آپ مہمانوں کے پاس بھی جا رہے ہوں گے, مہمان آپ کے گھر بھی آ رہے ہوں گے, تو جہاں جائیں یا جہاں آئیں اپنی صحت کا خیال رکھیں. ٹھیک ہے کھانا کسی اور نے پیش کیا, پیٹ تو میرا ہی ہے نا, اور صحت بھی میری ہے, تو اس کا خیال رکھنا ہے. بڑا پیارا موقع ہے, عید کا موقع ہے, اور ہماری عید میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے بغیر کیسے ہو سکتی ہے. عدنان بھائی موجود ہیں, اور عدنان بھائی جب بھی آتے ہیں مجھے کلام یاد آ جاتا ہے, اور پڑھتے بھی بڑا خوب ہیں, اور کلام بھی کمال کیا میرے اعلیٰ حضرت نے. زمین و زماں تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے. واقعی یہ سارا جہاں بنا ہی میرے آقا کے لیے ہے. آج عید بھی ملی ہے تو ان کے صدقے ملی ہے, رمضان ملا تو ان کے صدقے ملا ہے. تو عدنان بھائی اسی کلام کے چند اشعار انشاءاللہ. صلو الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنی نو چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, چنی نو چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے. داخل میں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک زمین و فلک سما کو سمک میں سے کا نشان تمہارے لیے زمین و فلک
شوق میں سے کا نشان تمہارے لیے اشارے سے چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دل کو عصر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے گئے ہوئے دل کو عصر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے صبا چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دل ہو بھلے صبا چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دل ہو بھلے لیوا کے تلے سلام کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے لیوا کے تلے سلام کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے زمین و زبان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات ہے سیدی اعلیٰ حضرت کی. ماشاءاللہ رکن شورا ہمارے بہت بڑے ریجن کے بھی نگران ہیں، اور ان کی بہت ساری خوبیاں مجھے پتہ ہیں کیونکہ میں نے ان کے ساتھ سفر بھی کیے ہیں. باتیں چلتی رہیں گی انشاءاللہ. ہمارے ہر دل عزیز رکن شورا حاجی یافور ماشاءاللہ بما مدنی منوں کے جلوہ فرما ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے پیارے یافور بھائی، بہت بہت عید مبارک ہو آپ کو. ماشاءاللہ آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک عبدالحبیب بھائی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ سلامت رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے. دو بدری بننے ہیں. آپ کی جو کنیت ہے ابو منصور، ایک تو منصور بھائی ہیں. منصور بھائی کون سے والے ہیں؟ منصور بھائی میرے دل کی طرف آئیں گے. ماشاءاللہ. السلام علیکم منصور بھائی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے؟ عید مبارک آپ کو. ماشاءاللہ. زور سے بولے تو ابو کے بائک سے آواز آ جائے گی. خیر مبارک. جزاک اللہ جزاک اللہ. اچھا اب یافور بھائی جو چھوٹے مدنی منع ان کا نام بتائیں. یہ آپ بات کریں. اچھا بات کریں. سلامت جیلان رضا تاری. السلام علیکم جیلان بیٹا، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ عید مبارک ہو آپ کو. عید مبارک. خیر مبارک خیر مبارک. اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے اور خوش رکھے. چلیں یہاں ہوتے منچ پہ تو کچھ اور بات ہوتی، ہم تو پھر بچوں سے اور بھی بہت ساری باتیں کرتے، لیکن انشاءاللہ امید ہے اور بھی کریں گے. یافور بھائی کیسی گزری پہلی عید؟ کچھ بتائیے. آج تو عید کا دوسرا دن ہے، پہلا عید کا دن کیسے گزارا آپ نے؟
अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का करम है कि ईद का दिन जो है ये मुसलमानों के लिए अल्लाह तबारक व तआला का इनाम है। बेशक। और शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत मौलाना मोहम्मद इलियास सत्तार कादरी दामत बरकातुहुल आलिया ने ईद के वाकई हमें वो हकीकत बताई है सगाने सुन्नत में, सगाने रमजान में, कि वाकई जिस तरह मनानी चाहिए। और ईद का दिन जो है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि रमजान शरीफ के हमने बच्चे भी माशाल्लाह रोजे रख रहे थे। अरे वाह माशाल्लाह। क्योंकि रमजान का कंफर्म नहीं था चांद अब होएगा, ईद होएगी नहीं होएगी, तो फिर हमने वो चांद रात भी जाकर गुजारी, अल्लाह की बारगाह में दुआ वगैरह की हमने, लायदा तो जायजा जो भी अमीर अहले सुन्नत बताया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर ईद की फजर पढ़ी, ईद की नमाज पढ़कर फिर अल्हम्दुलिल्लाह कुछ इस्लामी भाइयों से इंफरादी तौर पर मुलाकात वगैरह की और फिर लोगों को ईद मुबारक वगैरह कहा। बस यही। अब पिछले सालों में तो ये होता था कि फैजान मदीना में रुकते थे और इस्लामी भाई आते थे, फिर हम नाश्ते की दावत करते थे, फिर इंफरादी लोगों के घरों में जाते थे। कभी हम एक बार स्वीट होम जो बूढ़े अफराद है उनके यहाँ चले गए, पिछली बार कुछ अपने गरीब इस्लामी भाइयों के यहाँ चले गए, क्योंकि एक बार फिर हमने प्रोग्राम बनाया जिनके यहाँ फोटगी हुई थी, वालिदा वालिद चले गए दुनिया से करीब में, उनके यहाँ चले गए थे। लेकिन अब लॉकडाउन की वजह से कुछ जरा कल जदवल फोन पर ऐसा नहीं हो सका जैसा होता है। अगले साल अगर जिंदगी रही तो लगता है बहुत सारी इस ईद की कज़ा भी करनी पड़ेगी, आपको डबल नाश्ता कईयों को कराना पड़ेगा और शायद 2 बार गले मिलना पड़ेगा। चले नाजरीन, इस बार ईद में जो है वो थोड़ा कुछ कमी है, इंशाल्लाह अल्लाह करीम है, ये मामलात बेहतर हो जाएंगे तो अल्लाह करे कि आपके साथ भी तो बहुत सारे अब्दुल हबीब भाई इस्लामी भाई होंगे ना जी, जो 27 शब में मदीने शरीफ में शहरी इफ्तारी करते होंगे, अल्लाह जुम्मतुल विदा पे आपके साथ शहरी इफ्तारी करते होंगे, वो भी मुंतजिर होंगे आपके वहाँ अगले साल इंशाअल्लाह। बहुत ज्यादा। असल में मैं तो ऐसी कहानियां सुन रहा हूँ। कल मुझे एक अशफाक भाई एक इस्लामी पे मिले और मेरे लिए भी यूनिक था। मैंने तो सोचा था उनको चैनल पे लाऊंगा लेकिन वो माने नहीं। एक बंदा मिला, बच्चा तो नहीं कहूंगा, नौजवान 25 साल का, मुझे पता था वो हर साल जाते हैं, तो वो मुझे कल मुलाकात हुई तो मैंने कहा जरा बताओ आपको इस बार ईद कैसी लग रही है। तो उस बंदे ने कहा मेरी जिंदगी की पहली ईद है, 25 सालों में उसने मदीने में ईद की है। पहले साल का जब से वो था उसके वालिदैन उसे लेके जाते रहे और आज 25 साल बाद उस बच्चा है, नौजवान है। यानी ऐसे भी हैं माशाल्लाह हमारे यहाँ और पूरे पाकिस्तान में हैं जिन्होंने बहुत अरसा हुआ मदीने के बगैर रमजान नहीं गुजारा, मक्के के बगैर रमजान नहीं गुजारा, और ईद बिलखुसूस जो है आशिकान रसूल बड़ी तादाद में ईद के लिए जाते थे। बहरहाल ऐसे भी हैं अब्दुल हबीब भाई जिन्होंने जो इस वक्त ईद में किसी मुल्क में फंसे हुए हैं जी, और वो नहीं आ पा रहे, उनकी वजह से आ नहीं पा रहे। ऐसे भी आपको भी इल्म है। बिल्कुल हमारे हैं और हमारे एक बहुत अच्छे नातख़्वाह हमारे फरहान भाई, अच्छा, वो बहुत अरसे से, यानी सिर्फ ये ईद से नहीं, तकरीबन 2.5 महीने अब तो हो गए, वो मॉरिशस में फंसे हुए हैं। वो महफिल जी और वहाँ हाँ वो भी हैं और भी पाकिस्तानी है जो मॉरिशस में है, बेचारे रमजान में भी नहीं आ सके। अल्लाह पाक उनके लिए भी आसानी फरमाए। याफुर भाई, नाजरीन आपके सामने हैं, आप ईद के दिनों के हवाले से क्या मैसेज भी देना चाहेंगे और कोई आप हमें अपनी जिंदगी का यादगार वाकया भी सुनाना चाहें? अल्लाह तबारक व तआला बरकत अता फरमाए। मदनी चैनल बहुत बड़ी नेमत है, मदनी चैनल से वाबस्ता रहे और बिलखुसूस ईद का दिन जो है ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मुसलमानों की कनेक्टिविटी का दिन है। यानी देखें, नवाफिल पढ़ने का हुक्म है घर पर पढ़े, जुम्मे की नमाज जामे मस्जिद में पढ़े, ईद की नमाज ईदगाह में पढ़े, बड़ी जगह, ताकि सारे शहर के लोग आपस में मुलाकात करें, एक दूसरे से ताल्लुक बनाएं, रिश्ता नाता जोड़ें, एक दूसरे से मुलाकात भी करें। तो मेरी भी दरख्वास्त यही है कि ईद का दिन हमें इज्तिमाइयत की सोच मिल रही है, लिहाजा अगर कोई रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब, मोहल्लेदार, हमसाए खुदा न खास्ता हमसे नाराज हैं या किसी वजह से मसरूफियत से हम राब्ता नहीं कर सके, उनसे राब्ता करें और सबको मिलकर लेकर इकट्ठे करके चलें। इंशाअल्लाह दुनिया भी आसान हो जाएगी, अच्छी गुजरेगी, इंशाअल्लाह आखिरत में भी आसानी हो जाएगी। इस्लाम हमें इज्तिमाइयत मिलजुल कर रहने का दर्ज देता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इसमें हमें अपने रिश्तेदारों का ख्याल रखना चाहिए, अपने दोस्तों का, अपने पड़ोसियों का, सबका ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, याफुर भाई के हवाले से मैं एक बात करना चाहूँगा। कुछ लोग वो होते हैं जो दूर रहकर भी बहुत करीब होते हैं। मैंने बहुत क्लोजली ये बात देखी है कि किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत से इनको तो वालेहाना प्यार है, चले ये तो मुरीदीन को होता है और एक से एक अमीर अहले सुन्नत से मोहब्बत करने वाला है, मगर खुद अमीर अहले सुन्नत को याफुर भाई से बड़ा प्यार है और मैंने इतना उनके अंदर वो प्यार देखा है माशाल्लाह। और एक बार मुझे अच्छी तरह याद है कि याफुर भाई तशरीफ लाए थे किसी
ایونٹ کے طور پر, تو امیر اہل سنت نے جس طرح میسج کیا تھا نا یہ حاجی یافور کی آمد مرحبا, تو مجھے اتنا اچھا لگا کہ یار ماشاءاللہ کتنا پیر صاحب کی شفقتیں ہیں. اور اس کی بڑی وجہ جو مجھے سمجھ آئی کہ ایک تو ان کے بہت سارے دعوت اسلامی کے لیے خدمات ہیں اور بہت موسٹ سینئر اسلامی بھائیوں میں سے ہیں. اچھا ایک اور مزے کی بات بتاتا ہوں, یافور میں ایک سائڈ کہوں گا, امید ہے دوسری سائڈ یافور بھائی کہہ دیں گے کہ میرے والد صاحب کا بھی ذکر آپ نے کیا. ایک بار وہ لاہور میرے ساتھ چلے تھے اور میں شاید رکن شورا نہیں بنا تھا, ذمہ داریاں تھیں, تو وہ پتہ نہیں یافور بھائی کے ساتھ کہیں ملاقات ان کی ہو گئی کسی مشورے میں, وہ کوئی لے گئے ہو گئے ذمہ دار, تو وہ ان کے ساتھ 2-4 گھنٹے گزارے نا ابو نے. مجھے آ کے کہتے ہو ابو کا پھر اسٹائل بھی تھا نا, ارے کم جو ہے نا وہ تو یافور کرے تو اچھا جن واری کم کرے تو کروس جو طریقہ ہے اچھا تو بھی کم کر. مجھے کہتے آپ بھی ایسے کام کرو جیسے یافور بھائی کام کرتے ہیں. یعنی یافور بھائی کے وہ فین تھے, مجھے وہ بہت ذکر کرتے رہتے تھے یافور بھائی کا. تو الحمدللہ اللہ پاک ہمارے سے جو ملتا ہے ان کا فین, ہاں فین ہو جاتا ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک ان کو نظر بد سے بچائے. اور یافور بھائی کا جو ایک امیر اہل سنت کی قربت والا وصف بتا رہا تھا نا, وہ یہ تھا کہ یہ انہوں نے تقریباً میرا خیال ہے if I'm not wrong جتنے چل مدینہ ہوئے ہیں, جتنی بار امیر اہل سنت گئے ہیں, شاید یا تو سب میں گئے ہیں یا سب سے زیادہ شاید چل مدینہ میں یہی ہوا. اچھا پھر ایک تو یہ چل مدینہ بھی ہوئے ہیں, پھر ان کی ذمہ داریاں ہوتی تھی وہاں پر چل مدینہ کے کافلے. مجھے اچھی طرح یاد ہے 94 کی بات ہے, یافور بھائی کو شاید پتہ نہیں یاد بھی نہیں ہوگا, اس زمانے میں تو ہماری کوئی ذمہ داریاں بھی ایسی نہیں تھی. ہم حج پہ گئے تھے, امیر اہل سنت بھی حج پہ آئے ہوئے تھے, تو یافور بھائی سے میری ملاقات ہو گئی صفا مروہ پہ. تو میں نے ریکویسٹ کی کہ بھائی مجھے بھی کوئی صورت بنا دیں, میری بھی کوئی حاضری ہو جائے, ملاقات ہو جائے, کیونکہ واقعی بڑا رش ہوتا تھا اور ہر کسی کو ملاقات, وہاں احتیاطیں بھی ہوتی ہیں. تو یافور بھائی نے بڑا مجھے پازیٹیو محبت سے ملے, پہچانتے تھے یوں اس حوالے سے, اور انہوں نے پھر مجھے کہا کہ رات کو فلاں جگہ پر جمع ہوتے ہیں, امیر اہل سنت آتے ہیں. تو یافور بھائی یہ وہی سال تھا یا شاید یہ وہی لمحہ تھا جب غسل کعبہ ہو رہا تھا, اور آپ لوگ سب امیر اہل سنت کے ساتھ آئے ہوئے تھے, اور شاید اسی سفر میں یہ کلام بھی لکھا گیا کہ آج غسل کعبہ ہے. کیا کہیں گے یافور بھائی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکت دے, سلامتی دے, خیر فرمائے. آپ کے والد کے گرامی کا تذکرہ بھی ہوا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو غرق رحمت فرمائے, آپ کے امی جان کی مغفرت فرمائے. آمین. آپ کے ابو جان کی خدمات کے تو امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ بھی معترف ہیں, اللہ ان کو غرق رحمت فرمائے, شفقتیں ان کی. اور آپ کا جو ملنا صفا مروہ میں یہ کسی ایسے طریقے سے امیر اہل سنت کی کرم نوازی ہے. آج غسل کعبہ ہے, غسل کعبہ کا بھی منظر کس قدر پرکیف ہے, جم کر کہتے ہیں سارے نظاروں کو سلام. بہرحال امیر علیہ السلام نے سلام بھی لکھا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ وہ کرے وہ لمحات دوبارہ آئیں, آمین, اور اپنے آپ بھی ہوں, ہم بھی ہوں, ہمارے ناطخان بھی ہوں, اشفاق بھائی بھی ہوں, سارے پھر مدینے میں پہنچے. اچھا طرف سچی ہو نا تو حاضری ہو جاتی ہے. جو ابھی 2 سال پہلے ہوا نا, جو ایک پچھلے سال ہوا اور اس سے پہلے والا حج, اس میں کیا ہوا کہ بہت اچانک پلان بنا, اور امیر اہل سنت کا ویزا کراچی میں لگنے والا آخری ویزا تھا, اور اب حاجی یافور بھائی کو جو ہے نا پتا چلا کہ امیر اہل سنت کی ترقی بن رہی ہے, اور امیر اہل سنت کی طرف سے انہیں کہہ دیا گیا کہ آپ نے بھی چلنا ہے. یعنی چل مدینہ ہو گئے, لیکن ویزا کیسے لگے؟ اور یافور بھائی کا پاسپورٹ یہاں پہنچنے میں کسی وجہ سے ڈیلے ہو گیا فلائٹ میں, تو اب یہاں ایمبیسی بند, بڑی سورسز لگائیں. یافور بھائی کی جب میں نے تڑپ دیکھی نا, اور جس کو کہتے ہیں کسی کل چین نہیں آیا, پھر پاسپورٹ انہوں نے واپس منگوایا وہاں پر, اور کسی طرح بھی کرا کے یہ ویزا لگا کے اسلام آباد سے یہ پہنچ گئے ماشاءاللہ. وہ کہتے ہیں کہ تڑپ سچی ہو تو حاضری ملی جاتی ہے, اور ماشاءاللہ پھر ان کی آمد جب ہوئی مکہ شریف میں, تو امیر اہل سنت نے اور نگران شورا نے جس محبت سے ان کا استقبال کیا, تو وہ فیل ہو جاتا ہے کہ ایک بندے کی دعوت اسلامی میں اور ماشاءاللہ بارگاہ مرشد میں کیا ویلیو ہے. نگران شورا بھی بڑی ان سے بہت ہمیشہ میں نے دیکھا ہے یافور بھائی بہت سینئر ماشاءاللہ, اور اللہ پاک ان کو نظر بد سے بچائے. ان کی بہت سارے یوں سمجھیے کہ خدمات ہیں, اور بالخصوص اس بار جو مدنی چینل کی ہم نے جو اینیورسری منائی تھی یا خوشی منائی تھی, اس میں جو ذکر ہوا کہ یافور بھائی نے جو لائسنس کے لیے ہر سال ہی ہوتا ہے, اس بار اور اچھے انداز سے ہوا. یہ کتنا بڑا احسان ہے, اور واقعی ان کے لیے بھی, ان کی نسلوں کے لیے بھی ثواب جاری ہے. کے لیے بھی نئی بات ہو کہ مدنی چینل کا تحفہ جو ہمیں ملا ہے, اس کی خاص پرمیشن میں ہمارے یافور بھائی کا بڑا کردار ہے. اللہ تعالیٰ جس سے چاہے کام لے لے, اور یہ بڑی نیکی ہے, اور انشاءاللہ یہ قیامت تک چلنا ہے اللہ نے چاہا, اور یہ ہمارے یافور بھائی کے لیے ثواب جاریہ ہوگا. یافور بھائی آپ بھی ساتھ رہیں, ہمارے اور بہت پیارے ہر دل عزیز رکن شورا حاجی اظہر بھی ہیں. ہاں یافور بھائی سے ایک بات پوری کر لوں,
وہ جو میں نے اپنے والد صاحب والی بات کی نا، تو مزے کی بات یہ ان کے والد صاحب جو ہیں، مجھے نہیں پتا تھا، یافر بھائی نے بتایا، پھر بعد میں ملاقات ہوئی، الحمدللہ بڑی شفقت فرماتے ہیں اور جب بھی ملتے ہیں بڑے پیار سے اور تحفہ بھی بھجواتے ہیں الحمدللہ۔ ابو کی طبیعت کیسی ہے؟ آپ کو یاد بھی کرتے ہیں، سلام بھی بھجواتے ہیں، بڑے شوق بھی رکھتے ہیں۔ اچھا اچھا، میرا سلام بھی دیجیے گا ابو کو، ماشاءاللہ۔ چلے اظہر بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابو البیان، ہائے ہائے کیا بات ہے، یہ بھی ایک اب سنبھل جائیے بھائی، سارے لوگ سنبھل جائیں، ابو البیان کی آمد ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اظہر بھائی کیسے، ٹھیک ہے؟ جی عبداللہ، اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیں خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ، عید مبارک ہو بہت بہت آپ کو۔ جی ماشاءاللہ، خیر مبارک، خیر مبارک۔ چلے پہلے کالز لیتے ہیں اظہر بھائی، پھر آپ سے بات کرتے ہیں۔ عبد الخالق اتاری واکینٹ سے عرض کر رہا ہوں، عبدالحبیب بھائی آپ کو بھی اور تمام اراکین شورا کو بھی عید مبارک ہو۔ خیر مبارک۔ اس پرمسرت موقع پر ایک چیز جو میں عرصے سے پوچھنا چاہ رہا تھا، یہ پوچھوں گا آپ سے کہ جو اراکین شورا جو ہے شامل کیے جاتے ہیں شورا میں، تو اس کا کیا کرائٹیریا ہوتا ہے، کس انداز میں ان کو شامل کیا جاتا ہے، یعنی ان کی کوئی کارکردگی ہوتی ہے یا کون انہیں شورا میں لینے کے لیے منتخب کرتا ہے؟ کچھ اس حوالے سے معلومات ارشاد فرمائیں۔ چلیں اظہر بھائی بتائی دے، وہ فارم کہاں بھرا جاتا ہے اور اس کے لیے کتنے ووٹ درکار ہوتے ہیں، اس کے لیے کتنی کوشش کرنی پڑتی ہے، کوئی طریقہ بتائیں نا اظہر بھائی۔ یہ امیر اہل سنت شیخ طریقت دامت برکاتہ العالیہ کا ہی یہ ہے، اور اس میں ہمیں تو جب پتہ چلا تو ہم تو خبر بھی نہیں تھی، اور اچانک ہی جب اعلان ہوا تو اس وقت تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کہاں ہوا، کیسے ہوا، اور میں ہی ہوں۔ اچھا یہ جو ہے نا ناظرین، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ کمال کی سلیکشن کہہ لیں، کمال کی یوں سمجھے کہ نامزدگی کہیں یا جو بھی کہیں، اس کے پیچھے جو ہے نا جس کو نامزد کیا جاتا ہے یا جس کو سلیکٹ کیا جاتا ہے اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا۔ یعنی میں نے اپنے بارے میں بتایا تھا، اظہر بھائی بھی یہی کہہ رہے ہیں اور شاید یافر بھائی کا بھی ایسا ہی ہوگا کہ ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہم میں سے کس کو رکن شورا بنایا جا رہا ہے۔ یہ مرکزی مجلس شورا میں طے ہوتا ہے، یعنی مرکزی مجلس شورا خود طے کرتی ہے کہ بھئی یہ اسلامی بھائی ہیں جن کی یہ کارکردگی ہے اور ان کو شورا میں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ پروسیجر بھی مجھے میرے شورا میں آنے کے بعد پتا چلا نا، اس سے پہلے تو کیسے اراکین شورا بنے مجھے پتا نہیں ہے۔ ہمارے بعد جو رکن شورا بنے اس میں ہم بھی شامل تھے کہ وہ کیسے بنے۔ ابھی ریسنٹلی جیسے جنید مدنی بھائی ماشاءاللہ یہ ہمارے 27ویں رکن شورا بنے، تو ان کے رکن شورا حالانکہ یہ نیپال میں تھے، اچھا تو یہ نیپال میں تھے، تو یہ ضرور ہے کہ امیر اہل سنت نے یہ فرمایا ہے کہ میری مشاورت کے بغیر، یعنی امیر اہل سنت کی مشاورت ضرور شامل ہوتی ہے، یعنی آخری اپروول امیر اہل سنت کی بارگاہ سے لی جاتی ہوگی یا پہلے شاید نگران شورا مشورہ کر لیتے ہیں، لیکن ووٹنگ ہوتی ہے باقاعدہ شورا میں۔ اور شورا کے اتفاق کے بعد، اور غالباً 100% اتفاق کے بعد، کہ جب تک ساری شورا متفق نہ ہو کہ اس اسلامی بھائی کو شورا میں لینا ہے، پھر شورا کا اس میں اسلامی بھائی کا اعلان ہوتا ہے۔ جنید بھائی کا اعلان ہونا تھا اور ہم سب کو پتا تھا، لیکن اچھا یہ بھی ہم نے کسی کو نہیں بتایا کہ جنید بھائی ہونے والے ہیں۔ پھر طے یہ ہوا کہ فلاں مدنی مذاکرے میں اعلان ہوگا۔ اچھا جنید بھائی کا اعلان ہونا تھا، مدنی مذاکرہ جاری تھا، جنید بھائی نظر نہیں آ رہے تھے، تو امیر اہل سنت نے فرمایا جنید کہاں ہیں؟ وہ نیپال سے، وہ نہیں ویڈیو لنک پہ آتے ہیں، تو پھر کسی طرح جنید بھائی کو بلوایا گیا یا وہ آگے پیچھے تھے آگے لایا گیا، اور پھر امیر اہل سنت کی زبانی جو ہے وہ، ہم نے کہا یہ خوشخبری بھی ان کو جو ہے امیر اہل سنت کی زبانی اور لائیو ملی ماشاءاللہ۔ غالباً عارف باپو کا بھی جو ہند میں اعلان ہوا تھا وہ اسی طرح لائیو ہی کسی پروگرام میں ہم نے کیا تھا امیر اہل سنت، تو یہ انداز ہے جی، وہ بھی نیپال اجتماع چل رہا، وہ شاید نیپال میں ہی تھے یا واللہ عالم وہاں اعلان ہوا تھا۔ تو بہرحال یہ ایک انداز ہے، اور یہ شاید ناظرین کے لیے بھی نئی بات ہو کہ کوئی لابنگ نہیں ہوتی کہ یار میرے لیے تم ووٹ دے دینا، میرے لیے ذرا خیال رکھنا، آپ رکن شورا میں میرا بھی کوئی فارم جمع کروا دو، تو یہ کچھ بھی ایسا نہیں ہوتا۔ بندہ جیسے اظہر بھائی ہے، میری بھی یہی کیفیت تھی کہ پہلے تو یقین ہی نہیں آیا کہ یہ ہمارے لیے اعلان ہوا ہے، کوئی اور نام تو نہیں ہے، کیا کہیں گے اظہر بھائی؟ جی ایسا ہی تھا، اچانک تو پاکستان بھر کے ذمہ داروں سے جمع تھے، مدنی مشورہ چل رہا تھا، پاکستان کابینہ کے تمام شعبہ ذمہ داران بھی تھے، نگران کابینات بھی تھے جو اس وقت زون نگران کہلاتے ہیں، تو وہ اس میں ایک دم اناؤنس ہوا نا، تو میں پہلے تو سمجھ ہی نہیں پایا کہ یہ کس کے لیے ہوا، تو پھر یہ جیسے وہ واضح ہوا، اب یہ سمجھ میں یہ نہیں آ رہا ہوتا کہ اس وقت بندے کی مطلب وہ جو کیفیت ہوتی ہے نا عبدالحبیب بھائی، اس کو ہم الفاظ میں بیان کر نہیں سکتے۔ ایک تو ذمہ داری، ایک دوسرا کہ یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے ذمہ داری، اصل میں دیکھا تو یہ جائے نا کہ یہاں تو
مشقت بھی ہے اور بہت ساری چیزوں کو ہم نے مینج کر کے چلنا ہوتا ہے, بہت سارے اسلامی بھائیوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے, چیزیں بہت ساری ہیں. آپ کو ماشاءاللہ دعوت اسلامی کے ذمہ دار بننے کے لیے جو ہے نا, ایسا نہیں ہوتا کہ بھائی اب شورا کے رکن بن گئے تو اب آپ کا الاؤنس اتنا ہو گیا, اب آپ کو جھنڈے والی گاڑی ملے گی تو آپ کی جناب وہ ٹریولنگ کے یہ زیادہ پیسے بڑھ گئے, تو ایسا نہیں ہے. یعنی رسپانسبلٹیز بڑھ جاتی ہیں, چاہے جب آپ بندہ ڈویژن نگران بنے, نگران کابینہ بنے, اچھا پھر اراکین شورا میں بھی میں سمجھتا ہوں جو ریجن نگران ہے, اللہ اکبر, جو ذمہ داری ان کی ہے نا وہ ون آف دا موسٹ ڈیفیکلٹ میں سمجھتا ہوں. جیسے کیونکہ 6 ریجن میں پورا پاکستان تقسیم ہے نا. اب جیسے یافور بھائی ہیں, اب یافور بھائی کے پاس پورا ایک ریجن, جیسے حاجی امین ہمارے کراچی پورا, اور اس کے آس پاس بھی اب ماشاءاللہ سندھ بلوچستان کے بھی کچھ حصے ملا دیے گئے. یافور بھائی کے پاس شاید خیبر پختونخوا بھی, یافور بھائی, یا لاہور کے ساتھ ساتھ کیا کیا کے پی کے بھی ہے, کے پی کے بھی ہے, یافور کے ساتھ بلوچستان بھی ہے, یہ اچھا, اور لاہور. یعنی دوسرے لفظوں میں, آسان لفظوں میں, کروڑوں لوگوں کی ذمہ داری ہو گئی نا. آپ سوچیں کہ ایک ریجن میں کتنے کروڑ لوگ رہتے ہیں. اچھا ایک تو مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کریں, پھر ان کروڑوں میں ہزاروں اور بعض جگہوں پر تو لاکھوں ذمہ داران ہیں الحمدللہ, ہمارے اسلامی بھائی اسلامی بہنیں مل ملا کے. اور نگران شورا کا وہ جملہ ہی ان کے سر پر برڈن یا کاندھوں پر بوجھ ڈالنے کے لیے کافی ہے کہ اس ریجن کے سیاہ و سفید کے ذمہ دار آپ ہیں. تو ایک بندہ ہے نا یار, اب ایک انسان ہے, اس کو کتنا وہ ایک برڈن فیل ہوتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں ماشاءاللہ دن رات کام کرنا پڑتا ہے ان کو. ریجن چلانا اٹس ناٹ ایزی, میں صحیح بتا رہا ہوں ناظرین. ایک کمال کے لوگ ہیں جو 6 ریجن ذمہ دار ہیں نا ہمارے. اللہ پاک ان کو, آپ ان کے لیے دعا بھی کرتے رہا کرو, اللہ ان کو جزائے خیر دے, درازی عمر بالخیر دے. اتنی بڑی دعوت اسلامی کے ریجن ذمہ دار بننا, اب اس کے سارے جامعات, سارے مدرسۃ المدینہ, ان کے جناب دار المدینہ, تو ان کے مدرسۃ المدینہ آن لائن, تو اتنے سارے اجیر ٹائم. اچھا مثال کے طور پہ تنخواہ لیٹ ہو گئی, سیلری میں 2 دن فرق ہے, تو جواب دے کون؟ جواب دے ریجن. اب اتنے سارے اجیروں کا, اچھا اب وہ چندہ ہوا نہیں ہوا, لاک ڈاؤن ہے. یعنی واقعی میں سمجھتا ہوں ایز اے ریجن ذمہ دار کیسا لگتا ہے یافور بھائی آپ کو؟ جی عبداللطیف بھائی, ماشاء اللہ جس طرح آپ کو فرمایا کہ دین کام کی ذمہ داری ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اپنے بندے کیسے طریقہ محمد برکات ہوں نامیت کے ذریعے بندوں میں تقسیم کیا ہے. ہمت نہیں ہے, طاقت نہیں ہے, اوقات نہیں ہے, بس شرم ہو گیا ہے. بس دعا کریں, بھائی اچھے مل گئے ہیں جو ماشاءاللہ ٹیم کو نیچے لوگ بہت اچھے ہیں جو کام کر رہے ہیں, ان کی ہمتیں ہیں, ان کی کوششیں, اللہ ان کو برکت. آمین آمین. کال دیجیے گا. حبیب بھائی آپ کا پروگرام بہت اچھا چل رہا ہے, مگر ہمارے یہاں شدید گرمی پڑ رہی ہے اور آپ نے کوٹ پہنا ہوا ہے, تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اچھا میں گھر سے نکل رہا تھا تو مجھے یاد آیا کہ یہ کوٹ ایک زمانے میں بنایا پہنا نہیں ہے, تو یہ کوٹ اتنا گرم نہیں ہے, بیسیکلی گاؤن کہہ لیں, اوپر پہنا ہے. لیکن ہمارے یہاں ماشاءاللہ مدری چل میں ایئر کنڈیشن چلتا ہے, تو اس لیے میں پہن کے آ گیا ہوں. آپ کہیں گے جیسا ہے واسکٹ, جس طرح واسکٹ ہوتی ہے نا, اسی طرح پتلا سا ہے. یہ وہ والا کوٹ نہیں ہے جو اس کو آپ کہیے کہ وہ بہت ہیوی کوٹ. ناظرین کی نظریں ہیں نا, نظر بڑی خطرناک ہے جناب. چلے جناب اگلی کال دیتے ہیں. سب کو جو ہے وہ عید مبارک کہوں گا, اور ریحان بھائی سے جو ہے میں نعت کی فرمائش کرنا چاہوں گا. ریحان بھائی کے ساتھ میں نے سفر کیا تھا سیون شریف کا, اور ریحان بھائی سے درخواست ہے کہ وہ یہ نعت جو ہے سنا دیں تو بہت مہربانی ہوگی ان کی. میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پا رہا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, میں گدا ہوں اپنے کریم کا. چلیں انشاءاللہ ادران پیسے تو سنیں گے. اظہر بھائی رکن شورا بھی نثر میں بڑے اچھے اشعار پڑھتے ہیں, اور ان کے اشعار کا شہرہ ہے. تو چلیں آج رکن شورا اظہر بھائی عید والے دن ہیں, ہمیں کچھ اچھے سے اشعار بھی سنا دیں. لیکن پہلے تو آپ بتائیں نا کہ آپ رہنے والے کہاں کے, بڑا پیارا نام ہے ان کے علاقے کا, اور میں نے انہی سے نام سنا تھا اور اس کے بعد یاد کر لیا ہے. تو ایک تو یہ اپنے علاقے کا ذرا نام بتائیں, اور آج کل کیا ذمہ داریاں ہیں آپ کے پاس وہ بھی بتائیں. پھر اس کے بعد ہمیں آپ کچھ نثر میں اشعار بھی سنا دیں. نام جب میں بتاتا ہوں نا, کالج میں بھی جب بتاتا ہوں تو لوگ سمجھتے ہیں برمنگھم سے کوئی 100 کلومیٹر. میں پہلے میں یہ سمجھا کہ آپ لگتا ہے بیرون ملک میں کہیں یورپ میں رہتے ہیں لگتا ہے. اچھا, یہ پاکستان ہمارا قصبہ ہے منڈی وار برٹن, پنجاب میں ہی ہے, لاہور ریجن میں ہی ہے. منڈی وار برٹن نا, وار برٹن. اچھا یہ کسی انگریز کے نام پر ہے میرا خیال ہے. جی یہ پرانا نام اسی طرح ہی چل رہا ہے. ہم اس کو پیار میں باغی افطار بھی کہتے ہیں, لیکن منڈی وار برٹن ہے. وار برٹن, کیا بات ہے, WARBUR. شروع سے آپ برٹن میں رہنے والے ہیں, کیا بات ہے. اچھا یہ بتائیں آپ کی زندگی کی یادگار عید کون سی رہی ہے؟ ویسے تو عبدالوی بھائی یادگار ایک باب المدینہ کراچی میں امیر علیہ سنت کے ساتھ جو سب سے پہلے عید ہوئی تھی, اس میں
اور پاکستان سے باہر والی عیدوں میں مدینے کی عید تو بہت یادگار ہے کہ دادا مرشد آستانے پر جو ناشتہ آپ کے ساتھ ہم نے کیا تھا وہ تو کل سارے گھر والے یاد وہ کمال کے بالکل وہ کمال کی یادیں ہیں جی جی. اور ایک افریقہ کی عید مجھے بڑی یاد ہے، کل بھی آ رہی تھی. یہ کینیا میں تھے ہم لوگ، ممباسا میں، تو چاند رات کو میری زندگی کی یہ پاکستان سے باہر پہلی عید تھی. اچھا. اور اجنبیت اکیلا پن بھی تھا، لیکن ایک غیر مسلم کو ہم نے اسلام کی دعوت دی. تاجر اسلام بھائی تھے، وہ لائے تھے اور ان کے ساتھ ملاقات اس لڑکے کے ساتھ ہوئی، کافی دیر چلتا رہا. صبح ہم نے جانا تھا ایک مزار شریف پہ حاضری، عید والے دن سید باغ علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے، آپ نے بھی حاضری دی ہوگی. ممباسا سے 150-200 کلومیٹر ہے یہ. وہاں ہم لوگ جب گئے تو اس لڑکے کو بھی وہ لے گئے ساتھ. وہاں بیٹھ کے جو اس کے ساتھ اسلام کے بارے میں بات چیت ہوئی، دین کے بارے میں، پھر اس کو ہم نے ترغیب دلائی. اس نے ایک سوال وہاں پہ کیا تھا، واٹ از اسپیشلٹی ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وائی وی ہیو ٹو لو ہم، وائی وی ہیو ٹو فالو ہم. جب اس پر ڈسکشن ہوئی تو پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات، معجزات یہ جب بیان کیے وہاں بیٹھ کے، تو پھر اس نے وہاں جو کلمہ پڑھا تھا یہ بہت یاد آتا ہے. الحمدللہ زندگی میں مطلب لطف آ جاتا ہے اس منظر کو یاد کر کے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم جب وہ خصوصیات بیان کر رہے تھے اور اس کے بعد اس لڑکے نے کلمہ پڑھا، اسلام قبول کیا. یہ بہت الحمدللہ یعنی عید کے دن آپ کو گویا تحفہ مل گیا. اور ظاہر ہے کہ مسلمان کسی کے ہاتھ سے کوئی ہو جائے، کسی کی کوشش سے ہو جائے تو یہ تو بہت بڑی نیکی ہے. اور اللہ پاک اس بندے کو بھی، بھائی کو بھی ہمارے ایمان پر استقامت دے، ہمیں بھی استقامت دے ماشاءاللہ. تو کچھ اشعار ہو جائیں. اب نبی پاک کی عظمت اور شان ہی کی آپ نے بات کی، تو کچھ اشعار ہمیں نثر میں بھی سنا دیں تو کیا بات ہے. نثر کیا ہوتا ہے؟ نثر یعنی الحمدللہ یہ سلسلہ ہمارا جی اصل میں یہ جب ہم سر بیان کرتا تھا نا میں، تو پھر بعض کا سوچتا تھا کہ میں کہاں سے کیسے الفاظ چناؤ کروں. پھر ایک دو جگہ پر اس طرح کی کیفیت بنی کہ میں اپنے الفاظ کیا بولوں، یا میں ان کے الفاظ لاتا ہوں جن کے قبول ہیں. سید اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے جب الفاظ لے کر، اشعار لے کر آتے تھے تو اپنے آپ کو بھی مزہ آتا، اور تسلی ہوتی تھی کہ ہم 100% قرآن و حدیث والی باتیں بیان کر رہے ہیں، اور یہ نعت اور میلاد بیان ہو رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور پھر اس کو بیان کرتے ہوئے یہ بہت ساری روایتیں اور بہت ساری آیتیں سامنے ذہن میں ہوتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات، معجزات، شان و عظمت کو، آپ کی رفعت کو، آپ کے حسن و جمال کو، آپ کی صورت اور سیرت کے مبارک پہلوؤں کو سامنے رکھ کے ہمارے بزرگوں نے گویا یہ لکھا ہے کہ رخ دن ہے یا مہر سما، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، شب زلف یا مشک خطا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. بلبل نے گل ان کو کہا، کمری نے سروے جاں فضا، اور حیرت نے جھنجلا کر کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. خورشید کس زور پر کیا بڑھ کے چمکا تھا کمر، پر بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. یہ اعلیٰ حضرت امام رسول کا عشق کا جو کہتے ہیں کہ آقا سرور کہوں کہ مالکو مولا کہوں تجھے، یعنی الفاظ نہیں مل رہے آقا میں آپ کو کیا کہوں. باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، حرما نصیب ہوں تجھے امید گاہ کہوں، جانے مراد و کانے تمنا کہوں تجھے. صبح وطن پہ شام غریباں کو دو شرف بے کس نواز گیسو والا کہوں تجھے. اللہ تیرے جس میں منور کی تابش ہے، اے جانے جام جانے تجلا کہوں تجھے. تیرے تو بس عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا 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 کہوں تجھے. کیونکہ کہیں پر میں یاسین والقرآن الحکیم، کہیں پر میں لعمر کا، کہیں پر میں وکیل ہی پیارے تمہارے قول کی قسم، اور میں لعمر کا پیارے تمہاری جان کی قسم، لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد پیارے تمہارے شہر کی قسم. اعلیٰ حضرت جب ان باتوں کی طرف جاتے کہتے ہیں کلام الہی میں شمس الضحیٰ تیرے شہر نور خدا کی قسم ہے، شب تار میں راز یہ تھا حبیب کی زلف دوتا کی قسم، وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امین، تو ہی سرور ہر تو سراہ شہا. تیرا مثل نہیں ہے
خدا کی قسم تیرے خلق تو حق نے عظیم کہا, تیری خلق تو حق نے جمیل کیا, کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا کہا, تیرے خالق کے حسن و ادا کی قسم. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. ایسی تھوڑی ہے اظہر بھائی کو ہم ابو البیان کہتے ہیں. آئیے کچھ کالز بھی لیتے ہیں. رکن شورا جنید مدنی بھائی بھی ہمارے ساتھ ماشاءاللہ جلوہ فرمائے, تھوڑی دیر پہلے ان کا ذکر ہوا تھا, کچھ کال دیجیے گا. ماشاءاللہ سب آپ کو, راجی غفور کو اور تمام اراکین شورا کو بہت بہت عید مبارک ہو. اور ایسا بتائیں کہ آپ اس مرتبہ میلاد شریف میں جلوس میلاد میں اٹلی میں شامل ہو رہے ہیں؟ پہلے جہاز تو کھلوا دیں بھائی, ایئرپورٹ تو کھلوا دیں, مدینے پہنچا دیں, پھر اٹلی کے بعد بھی کر لیں گے. یہ اظہر بھائی سے شاید سوال ہوگا. اظہر بھائی تسی جا رہے ہو اٹلی؟ وہ 2 سال سے تو جلوس میلاد میں اٹلی میں شرکت ہو رہی, لیکن آپ کا وہاں اس بار بھی ذکر تھا اور طلب بھی ہے اسلام بھائی, واقعی خواہش بھی ہے. اٹلی کا میں جلوس کا واقعہ بتاؤں گا, میں انشاءاللہ ایک یادگار واقعہ بتاؤں گا, وہ بڑا دلچسپ بھی ہے اٹلی کا, میں انشاءاللہ تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں. ایک اور کال دیجیے گا. سگے عطار محمد ساجد عطار عرض کر رہا ہوں, ماشاءاللہ پروگرام فیضان عید جاری و ساری ہے. سلسلے کے اندر اراکین سورہ عبدالحبیب بھائی اور نعت خواں عدنان بھائی اور اشفاق بھائی کی آمد مرحبا. نعت خواں عدنان بھائی سرزے کہ آپ پشتو کے اندر کلام سنا دیجیے. چلو بھائی, میرا خیال ہے کال شاید یہ ہند سے لگ رہی تھی اور نعت ان کو پشتو میں سننی ہے. پہلے پشتو آتی ہے نہیں آتی ہے تو بتاتے آپ. چلو اگلی کال دیجیے. میرا نام عبد المنان عطاری ہے, میں میاں والی سے آپ کر رہا ہوں. حاجی عبدالحبیب بھائی آپ ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں, آپ نے کوٹ پہنا ہوا ہے, آپ کو گرمی نہیں ہوتی؟ میں اتار ہی دیتا ہوں بھائی, کمال ہے. گرمی ہے تو آپ کے کوٹ سے گرمی لگتا چڑھ رہی ہے. ارے بھائی یہاں اے سی چل رہا ہے اور یہ بہت لائٹ سا کوٹ ہے. اچھا جنید بھائی کی طرف چلتے ہیں, اور میں اٹلی کا واقعہ سنا رہا تھا. اظہر بھائی کو یاد ہوگا, ہوا یہ کہ ماشاءاللہ یافور بھائی بھی کئی بار یورپ گئے, اٹلی گئے. ہوا یہ کہ ایک بار اٹلی میں ہر سال بڑا زبردست, یعنی اٹلی کا جلوس میلاد ہے نا, وہ ون آف دا ہسٹوریکل جلوس ہوتا ہے, ہزاروں لوگ ہوتے ہیں. اچھا تو ایک بار اٹلی میں کیا ہوا کہ وہ ماشاءاللہ بہت اچھا عطیات بھی جمع کرتے ہیں. جلوس پہ اخراجات ہوتے ہیں نا, کچھ عاشقان رسول ہیں جو فکس دیتے ہیں کہ جلوس کے لیے کھانے پینے کے لیے. وہ ایک اسٹیڈیم وہ کرتے ہیں, یعنی جلوس کا اختتام ایک اسٹیڈیم پر ہوتا ہے, انڈور اسٹیڈیم ہے, اور اس میں پھر اجتماع ہوتا ہے, اور بہت کمال کا اجتماع ہوتا ہے. تو ایک دو بار میرا بھی جانا ہوا, اظہر بھائی بھی گئے, یافور بھائی نے بھی شرکت کی ہوگی. تو ہوا یہ کہ ایک سال جس دن عید میلاد النبی کا جلوس تھا نا, اس دن ہو گئی شدید برف باری, شدید برف باری, ٹھنڈ تھی, تو جلوس نہیں نکل سکا. اور جب جلوس نہیں نکل سکا تو مجھے تو نہیں پتا تھا. اب اسلامی بھائیوں نے مجھ سے رابطہ کیا رجب میں کہ آپ اٹلی آئیے گا, جلوس میلاد ہے. رجب میں کون سا جلوس میلاد ہوتا ہے بھائی؟ وہ پتا چلا کہ وہ بھائی وہ قضا کرنی ہے جلوس کی. وہ جو ہے وہ جلوس ربیع الاول میں نہیں نکلا تھا, اس کے سارے عطیات بھی جمع ہوئے ہوئے ہیں, اور لوگ کہتے ہیں بھائی وہ اس سال جلوس کے بغیر کیسے رہیں گے, تو سرکار کا میلاد تو کبھی بھی بنایا جا سکتا ہے. تو میں نے کہا یار کون آئے گا, مطلب رجب ایک ربیع الاول کا جذبہ ہوتا ہے, شوق ہوتا ہے, رجب میں کون مطلب عام دنوں میں آئے گا. تو بہرحال میں یورپ جا ہی رہا تھا, تو میں اٹلی چلا گیا. بلیو کریں اشفاق بھائی, وہ ہم نے دکھایا چینل پہ, یعنی ہزاروں اسلامی بھائی, وہی جوش, وہی جذبہ, وہی نعرے, وہی جھنڈے, وہی نعت خوانی. میں نے امیر علیہ سنت کو بتایا, میں نے کہا قضا کرنے گیا تھا میں میلاد کے جلوس کی. اتنا مسکرایا آپ کہ یہ کون سا طریقہ ہے. لیکن بہرحال سرکار کا ذکر کبھی بھی کیا جائے, لیکن یہ کمال کیا اٹلی والوں نے. اور وہ گرمی تھی, ظاہر ہے وہ گرمی کے دن تھے, اس لیے انہوں نے گرمیوں میں رکھا تھا کہ بھائی وہ ان دنوں تو برف باری. رجب میں تو نہیں رکھ لیا؟ نہیں ایسا نہیں تھا. اچھا اس سال مجھے ڈبل جلوس میلاد منانے کا دوسرے لفظوں میں موقع مل گیا, پاکستان میں یا جہاں بھی عید بنائی تھی وہاں بھی 12 ربیع الاول اور پھر رجب میں جا کر بھی. تو بہرحال یہ بھی زندگی میں ہو جاتا ہے واقعہ. اجتماع بھی ہوا اسٹیڈیم؟ ہاں بالکل, اسٹیڈیم میں اجتماع ہوا پراپر. آپ اگر آپ وہ تاریخ نہ دیکھتے تو لگا ایسا ہی رہا تھا کہ 12 ربیع الاول کا ہی یہ ماشاءاللہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اظہر بھائی کتنا ماشاءاللہ وہاں کے جلوس کمال کے ہوتے ہیں؟ جی الحمدللہ. اس بار عبدالحبیب بھائی اس میں ایسا کہ بارش ہو رہی تھی, اچھا ٹھنڈ تھی. 3 نومبر کو غالباً نارملی ربیع الاول ٹھنڈ میں آ رہی ہے. جی جی, ویسے تو اس پر جلوس انہوں نے کیا, روم میں بھی ہوا, انسیو میں بھی غالباً ہوا, کارپی میں بھی, میلان میں اور بریشیا میں جو مجھے پتا چلا. اور یہ بلونیا والا بڑا جلوس ہوتا ہے. جی بلونیا میں بھی جلوس تھا. بلونیا کا 3 نومبر کو تھا, ٹھنڈ بھی تھی اور بارش, اور بارش میں ان دیوانوں کا جذبہ دیکھ کے مطلب واقعی یہ فیل نہیں بات ہو رہا ہوتا کہ یار یہ ہم پاکستان گجرات میں ہے. جی جی واقعی ایسا ہے, جو جذبہ ہوتا ہے وہ ہم یورپ میں ہیں. بہت الحمدللہ ان کا جذبہ ہے. اچھا گورنمنٹ کی طرف سے بھی بڑا پروٹوکول, بڑا راستے وغیرہ اور سب بہت اچھے انداز.
कॉल्स दे दीजिएगा। हसीब बात कर रहा हूँ कराची से। अली भाई बहुत अच्छा आपका प्रोग्राम चल रहा है माशाल्लाह, हम लोग रोजाना हर रमजान में देख रहे थे और अभी भी देख रहे हैं। फलस्तीन वगैरह मिस्र के जो प्रोग्राम आपने जियारतों पे विजिट करे थे, तो वो प्रोग्राम आपके कब तक आएंगे? देखिए वो मिस्र की ज़ियारतें हैं, राजों की सरजमीन के नाम से प्रोग्राम है, हफ्तावार उसको इंशाल्लाह चलाएंगे। उम्मीद है कि 10-12 इसकी किस्तें बनेंगी तो फिर आप इंशाल्लाह उसको देखते रहेंगे इंशाल्लाह। जी अगली कॉल दीजिए। तारीख फैसलाबाद से अर्ज कर रहा हूँ। हाजी अफूर तारीख अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बहुत अच्छे रुकने शुरा है। हम तो इनसे पहले ही मुतासर थे, यानी में एक मरतबा आए थे, एक बहुत बड़ी शख्सियत हमारी आई थी, उन्होंने जब इनसे मुलाकात की तो वो कहने लगे कि हाजी अफूर तारीख ऐसा मैंने बंदा नहीं आज तक देखा हुई। वाकई ऐसा बंदा नहीं देखा होगा। अल्लाह पाक मुर्शिद की आंखों के तारे हैं। असद भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? माशाल्लाह बहुत बहुत ईद मुबारक हो। पहले आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला खैर बरकत अता फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। असद भाई कैसे हैं और माशाल्लाह ईद कैसी गुजरी, पहले तो ये बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाल्लाह ईद के दिनों में क्या मसरूफियात रही हैं आपकी, कुछ तफसील बताएं ना हमें। ईद के दिन में मुख्तलिफ तरह की मसरूफियात होती हैं। नमाज ईद और नमाज जुमा अगर सफ़र वगैरह की सूरत ना हो, मेरी कोशिश होती है फैज़ान मदीना जहला में अदा करने की। माशाल्लाह माशाल्लाह। नमाज ईद तो फैज़ान मदीना ही में अदा की थी और इसके बाद फिर मुख्तलिफ जगहों पर मुलाकातों वगैरह का सिलसिला भी रहा। रिश्तेदारों के घरों में भी आने जाने का सिलसिला था और इसके अलावा दीगर आशिकान रसूल की तरफ भी जाने का सिलसिला रहा। माशाल्लाह असद भाई, हमारे जो दावत इस्लामी का एक बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है, दावत इस्लामी का एक बहुत बड़ा शोबा है और बड़ा अहम शोबा है जामिअतुल मदीना। तो जामिअतुल मदीना जो इस्लामी भाइयों का है उसके भी निगरान हैं मजलिस फैज़ान मदीना। ये पूरे पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में जितने फैज़ान मदीना हैं उसकी हमने एक पूरी मजलिस बनाई है जो उसको लुक आफ्टर करती है। उसके निगरान भी हमारे असद भाई हैं और भी बहुत सारी जिम्मेदारियाँ हैं माशाल्लाह इनके पास। और एक बेहतरीन आलिम दीन जब बयान करते हैं तो उम्मीद है नाज़रीन को बहुत अच्छा लगता होगा, हमें भी बहुत अच्छा लगता है। दरस हदीस बड़े ज़बरदस्त माशाल्लाह देते हैं। अल्लाह पाक इनको नज़र बद से बचाए। वैसे आप रहने वाले कहाँ के हैं असद भाई? सराय आलमगीर, ये डिस्ट्रिक्ट गुजरात में है, जहाँ रहायश है मेरी। माशाल्लाह माशाल्लाह। कुछ फरमाना चाहेंगे ईद के हवाले से? खुम्बी वाले खुश हो जाएंगे। तुम भी? अच्छा भाई चले भाई बताएं भाई, ये क्या है तुम भी? खुम्बी नहीं, खम्बी है। खम्बी असल खम्बी वालों को खुशी होगी ना, वो हमारे इलाके का नाम है। सराय आलमगीर के करीब है ये खम्बी? सराय आलमगीर से तकरीबन 4 किलोमीटर हो गए। अच्छा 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 अच्छा, क्या बात है। चलें तो कुछ आप हमारे नाजरीन से कुछ बात करना चाहें ईद के हवाले से, कोई पैगाम भी देना चाहें या जिंदगी का कोई हमें यादगार वाकया सुनाना चाहें? जी जिंदगी के यादगार लम्हात तो वही हैं जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दर दौलत पर गुजरते। वाह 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 सुभान अल्लाह। कब हाजिरी हुई थी आपकी? अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह, आपने बात जिक्र फरमाई। आप कहते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दर दौलत से जुदाई के जो लम्हात होते हैं उनकी मंजर कशी करते हुए आपने बात जिक्र फरमाई कि रोज़ा अच्छा, ज़ाहिर अच्छे, अच्छी रातें अच्छे दिन, हाय हाय हाय, सब अच्छा, एक रुखसत की घड़ी अच्छी नहीं। क्या बात है, रुखसत की घड़ी। सबसे यादगार लम्हात तो वही होते हैं जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दर दौलत पर गुजरे। अल्लाह वो लम्हात हम सबको बार बार नसीब फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। मदीना तैयबा ही के हवाले से एक चीज़ में आ रही है, मैं वाक़े के ताल्लुक से जिक्र फरमाया जी। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दर दौलत वो अजीम दर है कि जिस दर पर आने वालों की मुरादें पूरी होती हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नवाज़िशात के कई एक वाक़यात आशिकान रसूल ने अपनी किताबों में भी जिक्र फरमाया है, हमारे असलाफ के बारे में भी कई एक बातें हैं। मदीना तैयबा की मेरी जो पहली हाज़री है शायद 2001 में सफ़र हज की सआदत नसीब हुई थी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये आखिरी चल मदीना का काफिला भी था, उसमें अमीर अहले सुन्नत के साथ मक्का शरीफ में भी कुछ अय्याम गुजरे। तो उस सफ़र में मदीना तैयबा ज़ादहल्लाहु शरफ़न व ताज़ीमा में तस्बीह खरीदने के लिए बाजार जाना हुआ। एक तस्बीह पत्थर की बनी हुई थी और काफ़ी खूबसूरत थी। लेने का इरादा बना, लेकिन उसकी जो कीमत थी वो काफ़ी ज़्यादा थी। अच्छा।
कीमत पूछ के तो मैं वापस आ गया। अच्छा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दर दौलत पर हाजिर था। नमाज असर के बाद का वक्त था और बाबुल बकी की तरफ हाजिरी का सिलसिला था। मैं बैठा हुआ दुरूद शरीफ पढ़ रहा था और आंखें उस वक्त बंद थी और बंद आंखों के साथ दुरूद पाक के नजराने पेश करने की सूरत थी। मगरिब की अजान का वक्त करीब हुआ और नमाज की तैयारी के लिए उठने लगा तो वो तस्बीह जो दुकान पर रेट सुनकर मैं छोड़ के आया था, अल्लाह, मेरी गोद में रखी। अल्लाह अल्लाह, किसने दी, कब दी, ये बंदा नहीं नजर आया कोई? क्या बात। नहीं, मैं तो दुरूद पाक में मसरूफ था। अल्लाह, उसकी खबर वगैरह नहीं। अल्लाह अल्लाह। मदीना तैयबा ही की सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नवाजिश की ये बात है। सुभान अल्लाह, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की करम नवाजी। क्या बात है। ये यकीनन मदीने शरीफ में अगर आप, मेरा ख्याल है कि ज़ायरीन से बात करें ना तो आपको मेजॉरिटी ज़ायरीन ये कहते नजर आएंगे कि जो दिल में ख्याल आया, जो सोचा वो मिल ही जाता है। और ऐसे मिलता है कि जो है वो अकल हैरान हो जाती है कि माशाल्लाह। बस अब कभी कभी पता है क्या ख्याल आता है कि जब ये दुनियावी चीज़ों के बारे में हमने सोचा कि यार ये खाना है या ये देखना है या ये जैसे तस्बीह की बात हुई वो मिल जाती है, तो जो उखरवी चीज़ों के बारे में मांगा है वो भी मिलेगा इंशाल्लाह। उस दर से कैसे कोई खाली जाएगा। जी अदनान भाई। फरियाद उम्मती जो करे फरियाद उम्मती जो करे खाने ज़ार में, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर न हो, मुमकिन नहीं मांगने का शऊर देते हैं। जो भी मांगो हुजूर देते हैं। हम नियाजी किसी से क्यों मांगे, हमको सब कुछ हुजूर देता है। सब कुछ हुजूर, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। जी अगली कॉल दीजिएगा। ईद का सिलसिला ईद अरकान शुरा के साथ बहुत अच्छा चल रहा है। तमाम अरकान शुरा को, निगरानी शुरा को, अमीर सुन्नत को बहुत बहुत ईद मुबारक। अब्दुल हबीब भाई, मेरा सवाल आपसे ये है कि आप रुकन शुरा कब बने और जब आपका ये ऐलान हुआ तो उस वक्त आपकी कैफियत क्या थी? जी इसका जवाब मैं दे चुका हूँ। गालिबन 2009 सितंबर थी और मदीना शरीफ में मैं था और वहीं इतला मिली थी। तो इतला मिली तो थोड़ी देर के लिए तो यकीन नहीं आया और उसके बाद जब राब्ता किया तो कंफर्म हुआ, क्योंकि यहाँ शूरा का मशवरा हुआ था ईद के बाद और उसमें ऐलान हुआ था। तो जैसे मैंने कहा ना कि बताया नहीं जाता, पता नहीं होता और इंसान जो है उसको पता बाद में चलता है, लेकिन ये कि हमारे बड़ों की मेहरबानी है और अल्लाह करे कि इस मनसब पर और जो जिम्मेदारी मिली है उसको अल्लाह पाक कमा हक़ को पूरा करने की सआदत नसीब फरमाए। जी अगली कॉल दीजिएगा। तमाम माशाल्लाह जलवदर है, माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है और हाजी याफूर को देखकर माशाल्लाह दिल को बहुत खुशी हुई। माशाल्लाह हाजी अब्दुल हबीब तो क्या कहने। बहुत शुक्रिया। असद भाई रुकने शूरा मौजूद हैं, अजहर भाई मौजूद हैं। असद भाई कोई नात का भी कोई तर्ज में शेर सुनाए ना, आप नात भी माशाल्लाह पढ़ते हैं तो हमें कोई अच्छा सा शेर सुना दे, एक दो शेर सुना दे तर्ज में। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक व सल्लम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। माशाल्लाह। साहिब कसीदा बुर्दा अल्लामा बुसीरी रहमतुल्लाह अलैह, आपने जब ये कलाम लिखा था तो इसका जो पहला शेर है वही शेर तसव्वुर रसूल में गुम होकर, याद रसूल में गुम होकर आपने तहरीर फरमाया। आपकी कैफियत जो थी, जिस्म पर फालिज का हमला था और रात की तन्हाई, रात की तारीकी। आरफे खड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रात पवे ते बेदर्दानू नींद प्यारी आवे, दर्द मंदानू याद सजन दी सुतियां आन जगावे। अल्लाह अल्लाह। जब रात का वक्त आता है तो सारी दुनिया
محو استراحت ہوتی ہے، لیکن محبت کرنے والوں کو اپنے محبوب کی یاد جو ہے یہ بیدار کر دیتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اس کیفیت میں آپ نے یہ شعر ذکر کیا تھا، آپ بیدار ہوئے، اشک عشق رواں تھے اور خیال محبوب میں آپ گم تھے، اس وقت آپ نے یہ شعر تحریر فرمایا تھا، امن تذکوری جیران بیزی سلامی مزجتا دم عن جارام مقلات مقدامی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس شعر کا مطلب جو ہے وہ بھی عرض کر دوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب مدینہ شریف سے مکہ شریف جاتے تو رستے میں ایک درخت آتا تھا، ببول کا درخت، یہ کیکر نما درخت ہوتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عادت کریمہ تھی کہ ان سے کچھ دیر آرام فرماتے، اس کے بعد آگے سفر فرماتے۔ تو آپ نے اس کا ذکر کیا کہ کیا تجھے ببول کے درخت کے نیچے آرام کرنے والے محبوب یاد آ گئے، ہائے ہائے ہائے، جن کی یاد میں تیری آنکھوں سے یہ آنسو جاری ہو گئے۔ واہ واہ واہ۔ اس سے ہی ملتا جلتا شعر جو ہے وہ پیر مہر علی شاہ صاحب نے لکھا نا کہ اج سکھ متراں دی ودھیری ہے، کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے، دل کیوں آج نبی پاک کی یاد میں جو ہے وہ بے چین ہے اور آنکھوں سے کیوں آنسو جاری ہیں۔ عدنان بھائی سنائیں گے نا طرز میں؟ اج سکھ متراں دی ودھیری ہے، اج سکھ متراں اسد بھائی کوئی اعلیٰ حضرت، جی آپ فرمائیے۔ عرض کرو اسی کیفیت کو اگر بارگاہ اعلیٰ حضرت میں دیکھنا چاہیں تو اعلیٰ حضرت کا جو مبارک کلام ہے جس میں آپ ذکر کرتے ہیں، ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو، واہ واہ واہ، میرے پاس تھا ابھی تو ابھی کیا ہوا خدا آیا، نہ کوئی گیا نہ آیا، نہ کوئی گیا نہ۔ پھر خود اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں، ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتہ چلا بمشکل، در روزہ کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا، یہ نہ پوچھ کیسا پایا، یہ نہ پوچھ کیسا پایا۔ اسد بھائی یہ شعر میں چاہوں گا اشفاق بھائی، ہاں جی اظہر بھائی کچھ فرما رہے ہیں؟ وہ بات چلی تھی تو مجھے اعلیٰ حضرت کے وہ شعر یاد آیا تھا کہ یاد میں جس کی نہیں ہوش تنو جہاں، جلوے کو یاد کر کے، یاد میں جس کی نہیں ہوش تنو جہاں، ہم کو پھر دکھا دے وہ رخ مہر فروغ۔ میرا تو جی چاہ رہا ہے آپ دونوں کے درمیان اشعار کا مقابلہ کرا لیا نہیں ملتا ہے ہمیں، دیر سے آپ میں آنا نہیں ملتا ہے ہمیں، کیا ہی خود رفتہ کیا جلوے جانا۔ واہ واہ واہ۔ چلے اظہر بھائی ہمارے ساتھ رہی گا، کالر کی کال ہے آپ کے لیے۔ جی محمد کاشف علی اطاری گجرانوالہ سے عرض کر رہا ہوں، الحمدللہ رب العالمین۔ حاجی اظہر اطاری صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بڑے اچھے انداز سے اپنے مخصوص انداز میں بیان کے جو ان کے اشعار ہوتے ہیں وہ سنا رہے ہیں۔ تو عرض کرتا چلوں کہ جس وقت اظہر بھائی نے آج سے کچھ سال پہلے پہلی مرتبہ سیال کوٹ ضیاء کوٹ کے اندر جب یہ بیان پہلی مرتبہ آیات کے ساتھ کیا تھا تو نہ صرف ان کی اپنی ذات بلکہ بہت سارے مبلغین جو ہیں انہوں نے ان کے انداز کو جو ہے وہ کاپی کرنا شروع کیا، اور ایک وقت آ گیا تھا کہ ہر شہر کے اندر سے گجرانوالہ ہے، ضیاء کوٹ ہے، گجرات ہے اور ایریاز کے اندر ایک ہی ہوتا تھا کہ وہ آیتوں والا بیان جو ہے نا وہ جو ہے سنایا جائے۔ تو جہاں حاجی صاحب نثر کے اندر اشعار بیان کے اندر پڑھتے ہیں وہاں ایک بہت تسلسل کے ساتھ جو ہے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو شان میں آیات ہیں وہ بھی بیان میں سناتے ہیں۔ تو کاش کہ آج اس سلسلے کے اندر اگر اس کا بھی کچھ تھوڑا سا حصہ سنا دیا جائے تو مدینہ مدینہ۔ ماشاءاللہ، اللہ پاک ہمارے اظہر بھائی کے بیان میں اور برکت دے
اور میرا خیال ہے کہ اس طرح کا بیان اظہر بھائی کبھی ہمارے پاس یہاں ہو نا اسٹوڈیو میں تو پھر ذرا اور دبنگ انداز سے اور مزے کے انداز میں ہم سنیں گے. اللہ پاک ان کے زور بیان میں اور برکت دے. چل بھی چکے ہیں اور ماشاءاللہ ان کے سوز میں اور برکت دے. اظہر بھائی کا ایک اور وصف میں آپ کو بتاؤں جو یہ چھپے ہوئے ہیں اس وصف میں. اصل ہمارا پرابلم یہ ہے ناظرین کہ ہم تو چینل پر آتے ہی رہتے ہیں تو بہت ساری کیفیات لوگ دیکھ لیتے ہیں اور اللہ پاک اخلاص بھی دے, مگر اظہر بھائی جو نا بڑی پرسوز شخصیت ہے. اللہ نے ان کو بہت سوز سے نوازا ہے اور عشق مدینہ میں نے بہت کم لوگوں میں اتنا دیکھا ہے. یعنی میں آپ کو کیا بتاؤں کہ جب ان کو یہ پتہ چلتا ہے نا, خاص طور پہ میرے ساتھ جو ان کا رابطہ ہے, میں یوں بتاتا ہوں کہ میری حاضری ہو رہی ہے یا میں جا رہا ہوں, تو جب ان کا میسج آتا ہے نا تو عموماً وہ میسج آنسوؤں پر اور روتے روتے ہی ختم ہوتا ہے. یہ پورا نہیں کر پاتے میسج. اور خاص طور پہ جب امیر اہل سنت حج پر گئے تھے یا جب بھی رمضان آتا ہے تو ان کی کیفیت, حالانکہ ماشاءاللہ سال میں کئی ان کی حاضریاں ہوتی ہیں. اللہ پاک عشق مدینہ میں اور اضافہ عطا فرمائے اور ہمیں اور مدینے کا شوق عطا فرمائے. اظہر بھائی یہ کہاں سے مدینے کی یاد میں رونا رلانا اور مدینے کی تڑپ, یہ مطلب کہاں سے ملی, یہ کیسے ملتی ہے؟ اگر کوئی لینا چاہے تو کہاں سے ملے گی؟ بھائی یہ تو دعوت اسلامی کا مدنی ماحول, امیر اہل سنت کی صحبت سے ہی یہ چیزیں تو ہمیں تو سمجھ میں آئی. اصل میں ہماری تو زندگی کچھ اور رنگ میں تھی پہلے, تو یہ اس مدنی ماحول میں آنے کے بعد ہی مدینہ پاک کی چاہت طلب, اور یہ اللہ کرے مل جائے حقیقی عشق و درد. لیکن یہ ہے واقعی کہ یہ اللہ تعالیٰ عطا کرتے, یہ ہم اپنے اس میں کہیں کہ یہ میرا کوئی اس میں کمال ہو جائے کہ میں حاصل کر لوں, تو اللہ تعالیٰ عطا جس کو زرد مدینہ کر دے, عشق مدینہ کر دے. واقعی اس بار پھر جب یہ آخری روزے تھے تو اللہ پاک اور برکت دے اور ہمیں بھی شوق مدینہ عطا فرمائے. یہ زخم ہے طیبہ کا, یہ سب کو نہیں ملتا, کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی. اشفاق بس یہ زخم ہے طیبہ کا, یہ سب کو نہیں ملتا. یہ زخم ہے طیبہ کا, یہ سب کو نہیں ملتا. کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی, کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی. جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضول کرے خدا, جس کو دوا اٹھائے کیوں, کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی. نہ کرے کوئی زخم کو سینے کی. اس کی یعنی اس کی مثال یوں بنتی ہے کہ جب کسی کو مدینے کے غم میں روتے ہوئے دیکھتے ہیں نا تو کہنے کو یہ جی نہیں چاہتا کہ بھائی اللہ تمہیں صبر دے. صبر کیوں کرے بھائی, یہ اور جو ہے بے قراری بڑھتی رہے تو انشاءاللہ اس کا اجر ہی ہے. سنگ درے حضور سے ہم کو خدا نہ صبر دے. جانا ہے سر کو جا چکے, سر تو چلا گیا, دل کو قرار آئے کیوں, دل وہیں پڑا رہنا چاہیے, دل وہیں رہے اور بے قراری بڑھتی رہے, یہی زندگی کا حاصل ہے. جی کچھ اور کالز دیجیے گا. پور احمد اتاری نوشہرہ رسالپور. حاجی یافور بھائی کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, مجھے بھی یافور بھائی سے 3-4 دفعہ ملاقات کا شرف حاصل ہوا ہے. یہ جن دنوں میں چوک اجتماعات ہوا کرتے تھے تو یہ مردان, رسالپور اور پشاور ہمارے اعتکاف میں بھی ایک دفعہ یہ تشریف لائے تھے. ان دنوں یہ مدنی چینل نہیں ہوا کرتا تھا, تو یافور بھائی سے پرانا ماشاءاللہ ہمارا رابطہ ہے. میری طرف سے حبیب بھائی اور تمام نگران شورا اور یافور بھائی اور ان کے صاحبزادے بیٹھے ہوئے سامنے سب کو بہت بہت عید مبارک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یافور بھائی آپ کا خیبر پختونخوا بھی کافی جانا رہتا ہے, تو وہاں کیا مدنی کام ہو رہے ہیں, کچھ اس بارے میں بھی بتائیں گے. جی الحمدللہ خیبر پختونخوا میں بھی اللہ کی کرم سے دعوت اسلامی کے مدنی مراکز ہیں, جامعۃ المدینہ ہے, مدارس المدینہ ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرم سے دعوت اسلامی گرو کر رہی ہے. ابھی امدادی کاموں میں بھی جو لاک ڈاؤن کے دوران دعوت اسلامی والوں میں کیش کی تقسیم رہی اور ماشاءاللہ
इस्लामी भाइयों ने आगे बढ़कर दावत इस्लामी के मदनी कामों में हिस्सा लिया यानी है। खैबर गिलगित पख्तूनख्वा बल्तिस्तान में के इंटीरियर एरियाज में भी हमने ये खैर खाई और राशन वगैरह की तकसीम की वहां पर? जी अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, पिशावर में भी है, मर्दान में भी है अल्हम्दुलिल्लाह, डेरा इस्माइल खान की तरफ और पारस की तरफ, मानसेरा, हरीपुर, हैदराबाद, अल्हम्दुलिल्लाह इनमें तरकीब बनी है। अभी हम शुमाली वजीरिस्तान और जनूबी वजीरिस्तान का प्लान कर रहे हैं। मेरे कल इस्लामी भाई से बात हुई है, सुभान अल्लाह। जो IDPs आए थे उन्हीं से दोबारा राब्ता करके लिस्टें वगैरह एक दो दिन में बन जाएगी, तो हम ईद के फौरन बाद इंशाल्लाह IDPs में भी तकसीम करने जा रहे हैं, फिर शुमाली जनूबी वजीरिस्तान में। अच्छा, आपके रीजन के जो देही इलाके हैं, क्योंकि बहुत बड़ा रीजन है लाहौर के अतराफ में, शहर में तो खैर लोग तकसीम कर लेते हैं, तो रमजान में भी और अब भी आपके किन इलाकों में आप लोग इंटीरियर के एरियाज में गए, कुछ नाम बताएंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये लाहौर के अतराफ में जो है वो कुसूर है, और गुजरावाला के अतराफ में हाफजाबाद है, नारोवाल है, इसी तरह KPK के मुख्तलिफ इलाके जहाँ हैं जिनमें दावत इस्लामी ने ये राशन वगैरह की तकसीम किया, हरीपुर हजारा, जैसे डेरा इस्माइल खान है। अगर डेरा इस्माइल खान कहा जाता है तो डेरा इस्माइल खान 14% सिटी है, 86% देही इलाका है। सही। अगर हम एबटाबाद कहते हैं तो एबटाबाद 14% सिटी है, उसकी जो आबादी है 86% उसकी अतराफ पर है। आप अतराफ में भी जाते हैं? शहर कहते हैं तो थोड़ा सा शहर है, बाकी अतराफ ज्यादा है उसका, यानी आप अतराफ में अल्हम्दुलिल्लाह तकसीम की तरकीब बनी है माशाल्लाह। तो अतराफ के गांव गोठों तक दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह ने जो वेलफेयर का काम किया है, नाजरीन इसकी मिसाल नहीं मिलती, और शायद कई इलाके ऐसे हैं जहां सिर्फ दावत इस्लामी ही पहुंच पाई, क्योंकि हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह वहां इस्लामी भाई मौजूद हैं ऑलरेडी, और वो उनके घरों तक जाकर राशन पहुंचा रहे हैं। क्या करतू के निगरान से अब्दुल लतीफ में बात हुई है, माशाल्लाह करतू में, गिलगित में, बल्तिस्तान में माशाल्लाह वहां भी अल्हम्दुलिल्लाह आशिकान रसूल ने तकसीम किया, कैश तकसीम किया माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक आप सबकी काविशों को कबूल फरमाए। हमारे बहुत सारे इस्लामी भाई तो नाजरीन वो हैं जिनका जिक्र ही नहीं हो पाता। असल हीरोज तो वो हैं जो गांव गोठों में जाकर सरों पे कांधों पे राशन के बैग उठाकर जो जरूरतमंद है उनके दरवाजों तक पहुंचा रहे हैं। आज ईद की खुशियों में उन्हें भी दुआओं में याद रखिएगा कि जिन आशिकान रसूल ने इस तरह काम किया और कईयों के दिलों में खुशी दाखिल की, जिन्होंने रकम दी अल्लाह उनको भी जज़ाए खैर दे, जिन्होंने तकसीम किया और वॉलंटरली बहुत सारे ने काम किया, अल्लाह उनको इसकी बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। आइए कुछ कॉल्स मजीद लेते हैं। जी अब्दुल रज़ाक चिश्ती बाबुल मदीना कराची आगरा ताज से बोल रहा हूँ। ईद अरकान शुरा के साथ के प्रोग्राम में अब्दुल हबीब भाई और तमाम अरकान शुरा को मेरी जानिब से ईद ये सईद मुबारक हो। और अब्दुल हबीब भाई, अभी थोड़ी देर पहले आपने मिठाई के हवाले से जिक्र किया था, तो आप तो वैसे ही माशाल्लाह सौगात मदीना बांटने में बड़ी शोहरत रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें भी किसी तरह याद फरमाएं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। बहुत शुक्रिया। एक और कॉल लेते हैं। जी मैं बुशरा अत्तारिया पाक पतन शरीफ से अर्ज कर रही हूँ। अब्दुल हबीब अंकल, आपका सिलसिला बहुत अच्छा है और अजहर भाई का अंदाज मदीना मदीना। मेरा अजहर भाई से ये क्वेश्चन है कि आपकी कुनियत अबुल बयान है, तो क्या आपके बेटे का नाम बयान है? जी जनाब, बयान के अब्बू हैं आप? नहीं, बेटे का नाम तो मोहम्मद है, पुकारने के लिए इलियास जी, और नाम के साथ ये कुनियत नहीं है। अच्छा। और ये ऐसी कुनियत है कि ये मैंने आज तक अपने साथ लिखी नहीं है। अच्छा, ये दिया किसने आपको वैसे? ये अमीर सुन्नत नहीं अता फरमाई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो बयान इतना शानदार करते हैं तो इसलिए अमीर सुन्नत ने अबुल बयान अता फरमा दी। सुभान अल्लाह। चले जरा आप अगली एक और कॉल लेते हैं। बुनियत नहीं, लकब बन गया ना। अब ये लकब बन गया वैसे आपका। ये यही वो मांगी कुनियत ही थी। बात का हुआ था कि जैसे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का उसके साथ उनका बन गया, हजरत मौला मुश्किल कुशा का वो बूतराब, इस तरह की बाज चीजें हैं वो अच्छी लगती हैं। पीर साहब ने इस जो है वो कह लें कि चीज के साथ निस्बत को जिक्र किया तो अच्छा लगता है। मतलब वो तारीफ वाले उसमें नहीं, मतलब पीर साहब के अता पर उसमें माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह पाक और बरकत दे। और कॉल दीजिएगा जरा। तमाम अरकान शूरा को ईद मुबारक, और याफुर भाई को बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करते हैं और
बहुत शुक्रिया, अल्लाह पाक हमारे याफुर भाई को सलामत रखे। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल्स का। असद भाई आप हमारे साथ हैं, कोई बुजुर्गों का वाकया, सहाबा का, हम चाह रहे हैं कि अब आखिरी मिनट कुछ रह गए हमारे इस प्रोग्राम में, तो कोई हमें कोई ऐसी बात बताएं कि जो ईद के मुतालिक हमारे बुजुर्गों का अंदाज क्या रहा, तो हमें भी ऐसी मोटिवेशन मिले कि हम भी अपनी ईद जो है बेहतरीन अंदाज में मनाएं और उसके ज़रिए भी खूब नेकियां कमाएं। हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आपका अमल मुबारक किसी जगह पढ़ा था। आपकी आदत करीमा थी कि नमाज ईद अदा करते और नमाज ईद अदा करने के बाद मुलाकात वगैरह का एहतमाम फरमाते। लोग आशिकान रसूल आपकी खिदमत में हाजिर होते, फैज़याब होते, वाज़ व नसीहत का सिलसिला होता। मुलाकात वगैरह से फारिग होने के बाद आपकी आदत करीमा थी कि आप अपने घर में तशरीफ़ ले जाते और जाकर नवाफिल का फिर एहतमाम फरमाते, अल्लाह ताला जल्ल जलालहू की बारगाह में गिरिया उजारी करते। माह रमज़ान गुजर चुका, माह रमज़ान के अय्याम गुजर चुके, तो उन अय्याम की जाने वाली इबादत की कबूलियत का अल्लाह ताला जल्ल जलालहू की बारगाह में फरियादों का सिलसिला होता, दुआओं का सिलसिला होता, और इस तरह के आपके मामूलात हुआ करते थे। माशाअल्लाह। हमारा माह रमज़ान गुजर चुका, एक अंदाज जो देखने में आता है, कई एक हमारे मुसलमान भाई इस तरह के हैं कि जो चांद नजर आने पर मस्जिद आते हैं और अगला चांद नजर आने पर मस्जिद से निकल जाते हैं। सही फरमाया। तो अगर कोई ऐसी सूरत हो कि रमजान के बाद वाले अय्याम को भी रमजान जैसा गुजारा जाए। चांद हर महीने आता है ना, इबादत का ज़ोक। अगर चांद ही पर आना है तो शव्वाल के चांद पर भी रहिए, फिर जुल्कादा के चांद पर भी रहिए और अगले चांद पर भी रहिए। चांद तो हर महीने आता है और जाता है। जो इबादत का ज़ौक़ माह रमज़ान में नसीब होता है जी, अगर इसमें मजीद इजाफे के हवाले से कोशिश का सिलसिला हो तो कैफियत ही कुछ और हो। मकसद रमज़ान भी अगर पेश नज़र रहे ना जी, तो कुरान पाक में अल्लाह ताला जल्ल जलालहू ने जो मकसद रोज़ा जिक्र किया वो है लअल्लकुम तत्तकून। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। ये तो इसलिए आया तो तुम्हें तकवा और परहेजगारी की दौलत मिले। तो मेरी जिंदगी में कितने रमज़ान आए और गुजर गए, तकवा और परहेजगारी के एतबार से मेरी जिंदगी में क्या तब्दीलियां हैं। सही फरमाया। हर एक को चाहिए कि इस पर भी गौर करे। माह रमज़ान के गुजर जाने के बाद की जिंदगी और माह रमज़ान की जिंदगी। माह रमज़ान की हमारी कैफियत ये होती है कि दिन के औकात में हम सिर्फ और सिर्फ अपने रब की मोहब्बत में, अपने रब की रजा पाने के लिए हलाल चीजों से भी अपना हाथ खींच के रखते हैं। वाह। जब माह रमज़ान में अपने रब की मोहब्बत में, अपनी रब की रजा पाने के लिए हमने हलाल को छोड़ दिया, तो माह रमज़ान के गुजर जाने के बाद हराम की तरफ हाथ कैसे बढ़ जाता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तो हराम से भी अपने आप को बचाया जाए, उसी रब की मोहब्बत में जिस रब के कहने पर हमने हलाल चीजों को छोड़ा। असद भाई, आप जामियातुल मदीना के भी निगरान हैं, ये बताइए कि रमज़ान में हमने देखा कि रमज़ान के फ़ौरन बाद जामियातुल मदीना के दाखिलों की तैयारी और नए साल की पढ़ाई की तैयारी होती है। इस रमज़ान में मदनी मुज़ाकरे लोगों ने देखे, मदनी चैनल पर बहुत सारे इल्मी सिलसिले हुए, दारुल इफ्ता और मुफ्तियान किराम के सिलसिले देखे, एक ज़हनी आजमाइश भी सिलसिला हुआ, और उसमें भी लोगों ने हमें कॉल्स की कि अब हम मज़ीद इल्म दीन सीखेंगे, हमें शौक़ पैदा हुआ, हमें भी आलिम बनना चाहिए। तो अगर कोई चाहता है कि दरस निज़ामी करे, तो क्या आपकी तरफ से कोई अनाउंसमेंट है? अब ये लॉकडाउन सिचुएशन है, ज़ाहिर है इस वक्त तो मदारिस वगैरह बंद हैं, लेकिन आप क्या प्लानिंग कर रहे हैं अगले साल के लिए? हमारे यहाँ एक जुमला बोला जाता है कि मेरी अब पढ़ने की उम्र नहीं रही। हाँ, तो दावत इस्लामी ने तो इस जुमले को भी अगर यूं कहें कि वो गलत काट ही दिया है एक एतबार से। जी जी, आप उम्र के किसी भी हिस्से में हैं, दावत इस्लामी ने ऐसे ऐसे मौके रखे हैं पढ़ने के लिए कि आप जितनी भी मसरूफ जिंदगी गुजार रहे हैं ना, आपको सिर्फ 1 घंटा 2 घंटे देने आप दरसनामी कर सकते हैं, आलिम कोर्स कर सकते हैं, बहुत सारे कोर्सेज कर सकते हैं। ये ऑनलाइन जामियातुल मदीना मौजूद है। इसके अलावा जो दीगर हमारे जामियात और मदारिस का सिलसिला है, तो ये तालीम और ताल्लुम के मामलात तो अल्हम्दुलिल्लाह जारी और सारी माशाअल्लाह। बिलखुसूस मेरे वो इस्लामी भाई जो कारोबारी जिंदगी में हैं या जिनकी कारोबारी मसरूफियात बहुत ज्यादा होती हैं, उनके लिए तो इतना शानदार अंदाज जो जामियातुल मदीना ऑनलाइन ने दिया कि टाइम भी आपकी मर्जी का, दिन में पढ़ना चाहते हैं दिन में आ जाइए, रात में पढ़ना चाहते हैं रात में आ जाइए, सुबह पढ़ना चाहते हैं सुबह आ जाइए, शाम पढ़ना चाहते हैं शाम आ जाइए। वाह। आप रात 2 बजे फारिग होते हैं 2 बजे आइए, आप 12 बजे फारिग होते हैं 12 बजे आ जाइए। सुभान अल्लाह। एक तो ऑनलाइन जो हमारी दावत इस्लामी की खिदमात हैं, इससे इस्तिफादा किया जाए, और दूसरा जो हमारा जामियातुल मदीना का सिलसिला है आलिम कोर्स का, ये इस्लामी भाइयों का भी है, इस्लामी बहनों का भी।
پاکستان میں بھی ہے، پاکستان کے باہر بھی ہے. تو اس کا لاک ڈاؤن ختم ہوتے ہی انشاءاللہ نئی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے. دعوت اسلامی کی جو جامعۃ المدینہ کی ہماری ویب سائٹ ہے، اس پر داخلہ فارم بھی موجود ہے. آن لائن ہی داخلہ فارم فل کر کے آپ داخلے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ. لاک ڈاؤن کی صورت ختم ہوتے ہی انشاءاللہ باقاعدہ سے کلاسز کا آغاز ہو جائے گا. کیا بات ہے. اور اس میں بھی دن کے اوقات میں بھی ہماری کلاسز ہیں، اور بعض شہروں میں رات کے اوقات میں بھی کلاسز ہیں. ماشاءاللہ. مرکز العلیا لاہور میں، کراچی میں، واکنڈ میں، اسی طرح بعض دیگر شہروں میں بھی یہ کلاسز رات والی موجود ہیں. رات کی کلاس ہماری 2.5 گھنٹے کی ہے. دن میں آنا چاہیں تو دن میں 8 سے 1 ہماری کلاسز کے اوقات. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کیا بات ہے. ناظرین، دعوت اسلامی کی علم دین پہنچانے کا ہر وہ ذریعہ اختیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کے ذریعے ہمارے ویورز کو آسانی ہو. مدنی چینل علم دین سکھاتا ہے، پھر آن لائن مدرسۃ المدینہ، جامعۃ المدینہ، اور جس طرح آپ نے بتایا کہ دن میں بھی کلاسز ہوں گی، رات میں بھی ہوں گی. رات کی کلاسز میں کراچی میں اشفاق بھائی، میری معلومات کے مطابق چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس، بڑے بڑے تاجران اور بڑے بڑے پروفیشنلز جو ہیں وہ آ کر پڑھ رہے ہیں، اور ماشاءاللہ بڑا زبردست ان کا فیڈ بیک بھی ہے. اللہ پاک ان کو جزائے خیر. سروس صحیح ہے، بہت اچھی سروس ہے، اور اس سے کافی ایسے لوگ ہمارے پاس جو سمجھتے تھے وکلاء بھی ہیں، ججز بھی ہیں. صحیح فرما رہے ہیں آپ. جی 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 جی. یعنی ججز بھی درس رضا بھی کر رہے ہیں. ان میں وکلاء بھی ہیں، ڈاکٹرز وغیرہ بھی ہیں، پی ایچ ڈی ہولڈرز بھی ہیں، پروفیسر حضرات بھی ہیں، تاجر افراد بھی ہیں. یعنی یہ سب کے لیے موقع ہو گیا نا کہ جو دن میں ٹائم نہیں دے سکتا وہ رات میں دے دے. ماشاءاللہ. الحمدللہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکت ہی سے علم دین حاصل کرنے کا ذوق ملا. جامعۃ المدینہ میں آئے اور پڑھنا شروع کر دیا. کیا ابھی لاک ڈاؤن سچویشن میں بھی جاری ہے آن لائن والا؟ آن لائن جامعۃ المدینہ تو جاری ہے، آن لائن مدرسۃ المدینہ، بلکہ ہمارے کئی مدارس جو ہیں، یعنی مدرسۃ المدینہ بالغان کہہ لیں یا مدرسۃ المدینہ جو نارمل ہیں، انہوں نے بھی کئی کلاسز آن لائن شروع کر دی. خود جامعۃ المدینہ کی مجلس نے بھی اپنے فیس بک پیج پہ کئی دروس شروع کر دیے تاکہ طلباء جو ہے وہ اٹیچ رہیں کتابوں سے، علم دین سے. تو بہرحال بہت شکریہ آپ سب اراکین شورا کا. اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے، درازی عمر بالخیر دے. کچھ لاسٹ ورڈز یافور بھائی آپ کہنا چاہیں، اسد بھائی یا رکن شورا اظہر بھائی؟ ہم اور بھی اراکین شورا کو لینا چاہتے تھے لیکن کچھ ٹیکنیکل ایشوز بھی ہوتے ہیں، اور بات ماشاءاللہ اتنی ہے کہ ہم 2-3 سے ہی پوری بات نہیں کر پائے. یافور بھائی. جزاک اللہ خیر. عبدالحبیب بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. میں مدنی چینل کے ناظرین سے درخواست کروں گا، جو رکن شورا اسد بھائی نے ارشاد فرمایا روزے کا مقصد تقوی حاصل کرنا ہے، تو 6 روزے شوال المکرم میں بھی ہیں، 6 عید کے روزے کہلاتے ہیں. امیر علیہ سنت نے اس کو لکھا ہے فیضان رمضان میں. تو 7 شوال المکرم میں بھی 6 روزے ہو جائیں اور برکتیں ہم روزوں کی بھی پائیں. امیر علیہ سنت نے جو مدنی انعامات کے مطابق زندگی گزارنے کی، تقوی کے مطابق زندگی گزارنے کی ہمیں تلقین کی ہے، ہم اسی کے مطابق اللہ کی رضا کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی اظہر بھائی آپ کیا فرمائیں گے؟ اللہ پاک ہم سب کو استقامت عطا فرمائے. میں بھی یہی عرض کروں گا مدنی چینل کے ناظرین سے کہ جب کوئی اور بڑی مصروفیات نہیں، لاک ڈاؤن کی صورت بھی ہے، اور جہاں جہاں مدنی چینل کے ساتھ وابستہ رہیں، مدنی چینل دیکھتے دکھاتے رہیں. آج کل تو یہی ایک سے ایک بڑھ کر سلسلہ آ رہا ہے، اور یہ بعض اوقات مشکل ہو جاتا ہے کہ اب اگلے سلسلے کے لیے اٹھنا چاہ رہے ہیں تو اس سے بھی زیادہ دلچسپی اور زیادہ معلوماتی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں. تو مدنی چینل کے ساتھ وابستہ رہیں. انشاءاللہ مدنی چینل آپ کی عید کو اور آپ کی دیگر زندگی کے اوقات کو بھی انشاءاللہ عز و جل اچھے انداز میں گزارنے اور علم دین ملنے اور عید کے دن خاص طور پہ خوشیاں آپس میں بانٹنے کا یہ بھی ایک ذریعہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک ہمارے اراکین شورا کو برکت عطا فرمائے، درازی عمر بالخیر دے، اور ہم سب کی محبتوں کو سلامت رکھے، اتفاق و اتحاد کے ساتھ اپنے نگران اور اپنے مرشد کی اطاعت میں ہمیں مدنی کام کرنا نصیب فرمائے. میں بہت شکر گزار ہوں، آپ نے وقت دیا اور ہماری حوصلہ افزائی فرمائی. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے. دن ہے خوشی کا ہے، عید ہے نام.